أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अब शीन की भी आवाज आ रही थी मुझे। नहीं, अभी नहीं। अच्छा वो मैं ही बोल। अच्छा, हाँ तभी मैंने कहा आपकी आवाज। अच्छा, शुरू करते हैं इंशाल्लाह। आज हमारी बुक 2 है और उसका लेसन 1 है, अदरसुल जी। अव्वल। और हम्म, मैं सोच रही थी कि आपसे तिलावत करवा लूं। इसकी। हम्म, सूरत कौन, सूरतुल कद्र की। आज हमारी अच्छा। सूरतुल कद्र, आज हमारी लैलतुल कद्र थी ना। तो अच्छा, हाँ। ताक रातें सारी। हाँ नहीं, सिर्फ आज तिलावत कर दें इसमें, क्योंकि हम बुक को शुरू कर रहे हैं ना, थोड़ा तो टाइम भी है हमारे पास। ठीक है। याद है अच्छा। जुबानी, नहीं तो खोल ले। जी जी, याद है। रखने की खोल भी लेती हूँ, दे दबा पेज की गलती हो जाती है। वैसे हाँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हो है जाती कि है, नमाज में पढ़ते रहते हैं। नॉर्मल नॉर्मल है ये। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हम्म, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيम. ठीक है माशाल्लाह। इसमें सिर्फ वो जो है ना, आपके डॉट्स जो डले होते हैं, 3 डॉट्स होते हैं ना, उनका मुआनका। थोड़ा, हाँ हाँ, क्या कहते हैं उसको, मुआनिका, है ना। मुआनिका। जी। मुआनिका। तो वहां पर आपको ख्याल रखना होता है कि आपको 2 बार नहीं रुकना होता है, 1 बार सिर्फ रुकना होता है। कोई एक जगह चूज कर ले और वहां पर जी 1 दफा में रुकना होता है। अब आप 2 बार रुकी है ना, है ना। जी जी। तो वो इस वो मैं वजह से। सामने खोल लेती ना, फिर मुझे याद रहना था हाँ, कि दोबारा एक कहाँ पे दोबारा पढ़ना है। पढ़ दोबारा पढ़ ले। ततनज़्ज़लू से पढ़ ले, तो तनज़्ज़लू भी होता है, तनज़्ज़लू भी होता है, जैसे मर्जी पढ़ ले। हाँ जी। कुरान में तनज़्ज़लू नहीं पढ़ेंगे। अब इसमें मेरे पास इसमें ये जो खुला हुआ है ना, इसमें वो मुआनके के निकल है नहीं। है नहीं मैंने ना। ये खोली हुई है। हाँ, अच्छा, मैं कुरान में तो है मसहफ में, लेकिन इसमें मोबाइल ऐप में नहीं है। बस इसमें ये आसान तरीका होता है कि हिया को, सलामन को आगे ही मिला ले, हिया मतलब फज से मिला ले। सलामुन हिया हत्ता। अगर, हाँ, यहाँ से। हाँ, सलामन को आगे मिला देंगी ना, फिर आपको कोई मसला नहीं होगा। जी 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 जी। आप सलाम पे भी रुक गई और आप पीछे भी रुक गई ना, तो वो थोड़ा मसला होता है। हाँ। सही है, तो दोबारा से पढ़ ले। ततनज़्ज़लू, तनज़्ज़लू। अच्छा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. हम्म سلام هي حتى مطلع الفجر. बस ठीक है। बस यही कर ले, सलामन को आगे मिला दे और उसको पीछे खत्म कर दे। तो आप उसको देखिएगा फिर भी। ठीक है। मे बी आई जी बात। जी। हाँ। तो गलती मैं मुझसे भी हो मसहफ में सकती है, लेकिन मेरे पास भी खुला हुआ नहीं है, लेकिन पढ़ते इसी तरह मेरे पास जब। वो दूसरा वाला अभी खुला हुआ 30वां पारा नहीं है। नहीं तो हाँ मैं हाँ। चेक कर लेती हूँ, देखना तो पड़ेगा। इसमें 2 आते हैं ना, वो तो आपको एक जैसे ला रईबा फी हिम, है ना, उसमें भी आते हैं जी ना। जी। तो उसमें भी हाँ आपको जी। चूज करना होता है कि आपने कहाँ रुकना है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। ऐसा ही है। ठीक है, अभी हम लोग को शुरू करते हैं इंशाल्लाह। दरसुल अव्वल, लेसन नंबर 1, बेइती। हमारा टॉपिक है बेइती। अगर हम्म। लेसन नंबर 10 आपने अच्छी तरह किया है ना पिछली बुक का, तो ये मुश्किल नहीं है, लेसन बहुत ही आसान है। इसमें भी प्रोनाउन ही है आपके। ठीक है। जी और जी। प्रोनाउन कौन से हैं, ये कौन सा प्रोनाउन है। या मुतकल्लिम। यहाँ मुतकल्लिम तो है, लेकिन अटैच एंड डिटैच्ड। अटैच्ड। अटैच या मुतकल्लिम मुत्तसिल कहेंगे ना। हाँ, तो मुतसिल तो है। अब ये कौन सा मजरूर मुतसिल है। मुत्तसिल।
मजरूर, मुत्तसिल, या मुतकल्लिम, मुजाफ मुत, इलैह। मुतसल मुतसिल की तीन टाइप्स होती है ना। अच्छा। तीन टाइप्स होती हैं। एक होती है मुतसिल, जो होती है मुत्तसिल। मुतसिल की तीन टाइप्स कौन सी होती है? एक तो मंसूब मुतसिल होती है, जी। ये सब अटैच होके आ रही है। मंसूब मुतसिल किसके साथ अटैच होती है? मंसूब मुत्तसिल, ये फेल के साथ। और किसी के साथ होती है? फेल के साथ बन के मफूल बनती है, और इन्ना, वैसे मंसूब इन्ना से वाखवातुहा हाँ। क्या? हाँ, इन्ना का इस्मो इन्ना बन जाएगा, यस। इन्ना वाखवातुहा, इन्ना और हम्म। उसकी जो बहनें हैं ना उनके साथ भी। जी। तो वहां पे भी मंसूबी होती है, और यही अटैच ही। और ये कौन सी जमायर होती है मुत्तसिल? ये होती है लेफ्ट हैंड वाली। लेफ्ट, और यस। और ये कैसे शुरू होती है, बताइए? पहली कैसे जमीर। शुरू होता? हाँ, पहली जमीर कौन सी है? हुआ। हुआ। हुआ तो नहीं होगा, हुआ तो हुआ ही है। मुनफसिल हो जाएगी ना, हु से शुरू होगी, हु से। हु, हाँ जी, हुआ। हुमा, हुमा, हुम। हुम। हा, हुमा, हुन्ना। हाँ, हा, हुमा, ये सेम होगी, कॉपी पेस्ट, और ये हुन्ना होगी। हुन्ना। अब ये आप देख रही हैं कि ये वाली जमीरें जो है ना, चार जमीरें, बेसिकली तो तीन ही है। तो ये हम्म। चार जो हैं ये आपकी उसमें भी आती है, हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुम। हम्म। यहाँ पे हिया आ जाती है, यहाँ पे हा आ रही है ना। तो यहाँ पे जी। हिया आती है, और यहाँ हुमा, और यहाँ पे हुन्ना। तो ये हम्म। चार जमीरें जो हैं इनको याद रखें, ये दोनों साइड पे आती हैं। ठीक है। मुनफसिल में भी आती हैं, और फेल के साथ ये फाइल भी बनती है। सही है। और हम्म। यहाँ पर ये मंसूब मुतसिल और मजरूर मुतसिल भी बनती है। जी। समझ आई है? फाइल भी जी। बनती है ना यही वाली, हुमा और हुमा, बस शक्ल बदली कर लेती है। जब गर्दान में आती है तो फिर इस तरह तो नहीं आती ना। जी। तो ये यानी ये जमायर मैं बताना चाह रही हूँ कि ये मरफू मुनफसिल भी यही होते हैं, और मंसूब मुतसिल भी यही होते हैं। ठीक है। ठीक। सही। मरफू मुनफसिल जमायर में आते हैं, राइट हैंड वाले में कि नहीं आते? हाँ जी, हु, हुमा, हुम आते हैं। हुआ, अकेले हुमा। आते हैं तो जुदा हाँ, हो जाते हैं। हाँ, हुआ, हुमा, हुम। मरफू मुनफसिल में और मंसूब मुतसिल में ये चार जमायर कॉमन है। हम्म। ठीक है ना? दोनों साइड पे आ ठीक है। जाते हैं। बाकी जितने भी हैं, हु है, हा है, का है, कुमा है, ये लेफ्ट हैंड पे राइट हैंड पे नहीं आते, लेफ्ट हैंड पे आते हैं। यानी जी। ये सिर्फ अटैच्ड ही होते हैं, ये दोनों हो जाते हैं। ये की हो हम्म। जाता है, और ये कुमा हो जाता है, और ये कुन्ना हो जाता है, पता है ना? जी। आगे क्या होगा? का हु, कुमा कुम, की कुमा कुन्ना। आगे और क्या? फिर आएगा या ना। या और नो। ये लेफ्ट हैंड वाली जमीरें हैं। हम्म। इनमें से चार जो है वो राइट हैंड पे भी आती है, और ये जी। लेफ्ट हैंड कॉमन है ये। तो अब ये वाली अटैच प्रोनाउन है, इनको अटैच प्रोनाउन कहते हैं। सही। सही है। और किसके साथ अटैच होते हैं? फेल के साथ भी अटैच होते हैं। हम्म। इन्ना वा खवातु वा, इन्ना और उसकी छह पांच बहनें और उनके साथ। और किसके साथ अटैच होते हैं? मंसूब मुतसिल। मंसूब। हाँ, मंसूब मुतसिल तो इसमें हो गया, बाकी मजरूर मुतसिल है ना। मजरूर इसम के साथ नंबर वन पे तो आएंगे ना। हाँ, मजरूर और नंबर मुतसिल। टू पे हद पे इस जर। इस प्लस हर्फ, सिर्फ ओनली हर्फ जार। हम्म। ठीक है ना? ये मुतसिल हम्म। जमायत दो तरह से इस्तेमाल होते हैं। ठीक। फेल के साथ, फेल के साथ मैंने यहाँ लिख दिया, इन्ना व खवातुहा के साथ भी मंसूबी होते हैं, मुतसिल कहलाते हैं। और हरफ जार या इसम के साथ आए तो मजरूर मुतसिल। ठीक है ना? ठीक। तो अब ये इसम के साथ आ रही है, तो इसलिए आपने उसको क्या कहा? ये मजरूर मजरूर मुतसिल। मुत्तसिल। क्योंकि पीछे इसम आ रहा है, अगर फेल होता तो मंसूब मुतसिल कहते। ठीक है। सही है। तो मुतसिल जमायर जो हैं वो फेल के साथ भी हम्म। यूज होते हैं, मुतसिल लेफ्ट हैंड वाले होते हैं, ये मैंने लिखे हैं सारे। ठीक है। सही। अच्छा, अब आगे चलते हैं, अगर ये समझ आ गया। उसके बाद यहां से पढ़े। हाज़ा बैती, हम्म, ये मेरा घर है। हम्म,
मिस की जो बेटी है हम इसको मुदाफ मुदाफ इलैही भी कह सकते हैं। बिल्कुल कह सकते हैं, मुरक्कब इजाफी बन रहा है ये। जी ठीक ठीक है, है। मुरक्कब इजाफी जी बन रहा है। ये क्या बन रहा है, इसको क्या कहेंगे, इसको क्या नाम देंगे? ये भी मुरक्कब इदाफी है ना, क्योंकि अमामा जो है ज़र्फ ज़र्फ मुदाफ इलैही है। ये ज़र्फ मुदाफिल है कहलाएगा, इसमें ज़र्फ जी है, ज़र्फ मुदाफिल है। और वो वाला जी क्या है, मुदाफ मुदाफिल है। जी तो फर्क है ना, ये ज़र्फ है। हाँ जी इसको आप ज़र्फ मुजाफिल है कहेंगे और इसको आप मुजाफ मुजाफिल है कहेंगे। तो हाजा जी बेती, हाजा मुब्तदा बन जाएगा और बेती क्या बनेगा? खबर बन जाएगा ना। तो ये दोनों मिलके क्या बन जाएंगे, मुब्तदा और खबर, जुमला इस्मिया। जुमला इसमिया बन। तो खबर जो है वो आपकी क्या आ सकती है, मुरक्कब इजाफी भी आ सकती है। अब आपने यहाँ पे खबर की किस्में भी देखनी है और मुब्तदा की किस्में भी देखनी है। जी ठीक। लेकिन जो ज़र्फ मुदाफ इलैही है ये मतलब कि सिर्फ खबर ही बनेगा ना नेक्स्ट सेंटेंस के अंदर, और बेती मुब्तदा। हाँ, अभी नेक्स्ट सेंटेंस को देखते हैं क्या बन रहा है ना। बेती क्या बन रहा है, मुब्तदा। मुब्तदा। यानी ज़र्फ जी ये जो आपके मुरक्कब इजाफी होते हैं ये दोनों बन जाते हैं, खबर भी बन जाते हैं, मुब्तदा भी बन जाते मुब्तदा भी बन जाते हैं। हैं। अब ये मुब्तदा बन गया और ये इसको क्या बनाएंगे, खबर बनाएंगे। खबर। क्या ये मुब्तदा भी बन सकते हैं? नहीं, क्योंकि आपने बताया था ना कि ये शिब जुमला जो होते हैं ये सिर्फ खबर ही खबर, बनते हैं। सिर्फ खबर बनते हैं। चाहे जार मजरूर हो, चाहे आपका ज़र्फ मुदाफिल है, उन दोनों को शिफ जुमला कहते हैं और ये खबर ही बनते हैं। फिर अगले अगले वाले में आप देखें, बेती। बेती जी मुदाफ मुदाफ इलैही जमीलुन तो ये मुब्तदा बनेगा और जमीलुन खबर बनेगा। खबर यहाँ भी, खबर की टाइप बताएं। मुफरद। मुफरद, मुफरद नहीं मुफरद होता, मुफरद। मुफरद ठीक जी है ना। ये मुब्तदा हो गया और ये खबर मुफरद है यहाँ पे। ये भी जो टाइप थी ना ये वाली, इसको छोड़ के, ये तो शिव जुमला खबर है ना, जी इसको तो शिव जुमला खबर कहते हैं। ये वाली जो टाइप थी ना खबर की यहाँ पे, ये भी जी ये मुफरद भी के, मुफरद। ये भी मुफरद है। बस यहाँ पे आप सीख लें, चीजें पक्की कर लें। अच्छा, जी अब फी ही क्या बनेगा? फी ही यहाँ पे ये खबर बनेगा क्योंकि जर मजरूर है। खबर बनेगी और खबर, खबर आ, मुकद्दम बनेगी। जी खबर मुकद्दम। शिव जुमला कह सकते हैं, शिब जुमला। कह जी सकते कह हैं, सकते हैं। कह सकते कह सकते हैं। हैं। जार मजरूर जब भी खबर बनते हैं ना, खबर ही बनना है उन्होंने और कुछ नहीं बनना। जार जी मजरूर जब खबर नहीं होती ना हमारे पास, असल वाली एक्चुअल खबर, तो फिर हम उसको कायम मकाम खबर बनाते। जी अगर खबर मौजूद होगी तो फिर इसको हम मुताल्लिक बनाएंगे खबर का। और अगर जी खबर मौजूद नहीं होगी, जरूरत नहीं होगी, तो निकाल दी जाती है खबर, माजूफ कर दी जाती है। उस वक्त फिर क्या होता है, ये आपकी कायम मकाम खबर, शिव जुमला कायम मकाम खबर बन। अच्छा, जी यहाँ पे लाइन आएगी और ये क्या बनेगा, हदीकतुन सगीरतुन। ये मुब्तदा बनेगा ना और ये मुरक्कब तौसीफी है। मुब्तदा मुअख्खर। जी ठीक है, ये बन जाएगा। और ये को मुरक्कब तौसीफी है क्योंकि ये किसी चीज का नाम है और ये एडजेक्टिव है। जी ठीक है ना, नकरा, दोनों जी नकरा आ रहे हैं। जी ठीक है, तो ये मैच हो रहे हैं तो मुरक्कब तौसीफी। तो उसमें, किस में, हु की जमीर कहाँ जा रही है? आम, उसमें घर घर की तरफ या घर में, घर पार्क। में, घर में। जी है ना, उसमें यानी जी घर में, बैत की तरफ जा रही है। बैत मुजक्कर होता है, वो जमीर भी मुजक्कर। जी ठीक है, हदीकतुन सगीरतुन, उसमें एक छोटा क्या है, गार्डन है। जी सही है। जी अच्छा, कहाँ गई, वो पढ़ रही थी ना, मौजूद है शादाब? जी जी आ जी जाए, आ जाए। तो यहाँ से जी आप, हाजी ही, बेटा एक मिनट करो। जी, हाज़िही गुरफती, ये मेरा कमरा है। हाजा मुब्तदा, गुरफती मुरक्कब इजाफी बन के खबर बन जाएगा। पहले किस चीज की बात हो रही थी, बैत की बात हो रही थी।
जी, जी। और ये ठीक है, तो मैस्कुलिन। बैत जो होता है मुजक्कर होता है, इसलिए हाजा आया था। हम्म। गुरफा जो है ये मोनस होता है, गोल ता की वजह से अलामती मोनस लगी, तो इसलिए हाजी ही आए। ठीक है ठीक। ना, हाजी ही गुरफती, ये मेरा कमरा है। हम्म। फीहा नाफिजतुन कबीरतुन। उसमें, किसमें? उस कमरे में। हाँ, कमरे में, तो कुमरा मोहन्नस है तो हा की जमीर गई। यहाँ घर हम्म। मुजक्कर था तो हो की जमीर जा रही थी। तो फी ठीक। हा नाफिजतुन कबीरतुन, क्या मतलब हम्म। होगा मुरक्कब उसमें? तौसीफी। इसमें उसमें एक बड़ी खिड़की है। एक बड़ी खिड़की है। एक बड़ी और खिड़की है। और क्या है? व मिरवहतुन जमीलतुन। और क्या है? और एक खूबसूरत पंखा है। हाँ, अब ये जुमला यहाँ पे खत्म हो गया, डॉट लग गया ना, तो ये पूरा जुमला। इस जुमले में दो जुमले थे, एक तो फीहा हम्म। नाफिजतुन कबीरतुन, हम्म। और दूसरा जुमला था ये तो सिर्फ आपका वो है। इसमें भी फीहा छुपा हुआ है। ठीक हम्म। है, दोबारा नहीं लाया गया। उसमें एक बड़ी खिड़की और एक खूबसूरत पंखा है। पूरा हम्म। एक ही जुमला है ये मुब्तदा ठीक। बनेगा और ये खबर बनेगी। खबर खबर मुकद्दम है। मुकद्दम। हम्म, ठीक। हाजा। हाजा सरीरी हम्म, व हाजा कुर्सी। हम्म, तो ये क्या हो जाएगा? ये मेरा पलंग है हम्म, और ये मेरी कुर्सी है। मेरी कुर्सी है। हाजा और हाजा, शरीर भी क्या है, मुजक्कर है, कर। और ये भी मुजक्कर है, कुर्सी भी मुजक्कर है अरबी में, तो ये हो गया। हम्म। शरीरी जो है ये मुरक्कब कौन सा बन रहा है? मुरक्कब इजाफी। हाँ, और कुर्सी ये, ये भी मुरक्कब इसी भी इजाफी। मरकब इजाफी। हाँ, इसमें कुर्सी प्लस या है। ठीक है, हम्म। ठीक है, दो या आ रहे हैं ना। कुर्सी जी। ये, मेरी कुर्सी। ठीक है, जी। वहाजा मकतबी, हम्म। और ये मेरा टेबल है। टेबल है, मेरा टेबल, मुरकबे इजाफी। इजाफी। खबर, खबर, मुरकबे इजाफी और मुरकबे तौसीफी दोनों बन सकते हैं, मुब्तदा भी बन सकते हैं, खबर भी बन सकते हैं। मुरकबे जारी जो होता है ज़र्फ मुदाफिल है, वो सिर्फ खबर हम्म। बनते हैं। और मुरकबे शारी क्या बनता है? मुब्तदा। मुब्तदा। मुब्तदा बनता है। वो सिर्फ मुब्तदा बनता है। साअती व कलमी व साअती व किताबी। कलमी व किताबी अलल मकतबी। लाइन कहाँ मेरी कुर्सी। लाइन कहाँ लगाऊं मुब्तदा और खबर को तोड़ने में? हाँ, साअती व कलमी व किताबी, यहाँ किताबी किताबी के पे बाद। लगी। हाँ, इस पूरे को हम बना देंगे मुब्तदा, और कहाँ पर उनके बारे में क्या खबर दी जा रही है, कि वो टेबल पर है, तो अलल ये मक। खबर है। ठीक है, खबर अपनी जगह पे आ रही है, इसको खबर मुकद्दम नहीं कहेंगे, अपनी जगह पे ठीक। आ रही है। और ये क्या है, जार मजरूर शिब जुमला कायम ये मकाम खबर। जुमला कायम मकाम। जी। खबर है, ठीक है, वैसे मैंने बताया ये मुतल्लिक ही बनते हैं। ठीक है, हम्म। लेकिन अगर ठीक। खबर ना आए तो फिर खबर की जगह पे आके कायम मकाम खबर बनते हैं। वह हकीबती तहतल मकतब, इसमें लाइन कहाँ लगानी है? हकीबत। हकीबती के बाद। फीकती के बाद। हकीबतें। तहतल मकतबी, जर्फ मुजाफिल है। ठीक है, जी। जर्फ जर्फ जो होते हैं वो जबर के साथ होते हैं ज्यादातर। जी। ठीक है ना, जहां जहां भी आ रहे हैं आप देखिए, अमामा, और यहाँ तहता आया है, और भी कोई आया। चलिए आगे हम्म। है, हकीबती मेरा बैग मेरा तहतल बैग मकतबी। टेबल के नीचे है। हाँ, आगे क्या है? नाफिजतु नाफिजतु गुरफती मफ्तूहतुन। अब लाइन कहाँ लगेगी? नाफिजतु नाफिजतु गुरफती। फती। गुरफती। क्या? नाफिजतु गुरफत के बाद। ये पूरा मुरक्कब हो जाएगा। मेरे कमरे की खिड़की। कौन सा मुरक्कब है ये? पेचीदा मुरक्कब इधर। ये मुरक्कब इजाफी ही बना है, इसमें तीन वर्ड हैं। तीन वर्ड हो हम्म। तो दो मुरक्कब इजाफी बनते हैं। जी। नाफिजतु आ, गुरफती एक मुरक्कब इजाफी, और गुरफती एक मुरक्कब इजाफी, दो मुरक्कब। अब तर्जमा कैसे करेंगे? मेरे कमरे की खिड़की, उल्टा तर्जमा करेंगे। जी। हम्म। अब जैसे मेरे कमरे की खिड़की, मेरे कमरे की खिड़की। ठीक है,
اب اس کا آپ نے عربی میں ترجمہ کرنا ہے، تو کیسے کریں گے؟ میرے کمرے کی کھڑکی، تو یہ جو پہلے کھڑکی لائیں گے. یہ پہلے لائیں گے، اس کو شروع میں لے آئیں گے، اور جی اس کو آخر میں لے جائیں گے، اور یہ مڈل میں رہ جائے گا. ٹھیک ہے، یہ سیکھ لیں. یہ مڈل میں رہ جائے گا، اس کو آپ نے ڈبل رول دینا ہے کمرے کو. اس کو آپ نے مضاف بھی بنانا ہے اور مضاف الیہ بھی بنانا ہے. جی. مضاف الیہ کس کا بنے گا؟ اس والے کا. یہ ادھر آ جائے نافذۃ. گا نا، یہ جی ادھر آ جائے گا نا. تو غرفہ کا کیا؟ کھڑکی نافذہ ہے. جی. نافذہ جو ہے وہ مضاف بنے گا اور یہ مضاف الیہ بنے گا. پھر یہ مضاف بنے گا اور یہ میری جو ہے نا یہ آپ کا مضاف الیہ بنے گا. اس کو بنا کے آ، دیکھیں کیسے بنے گا. یہ ادھر آپ لائیں گے اسے کھڑکی. ہاں، ایک کیا؟ دفعہ دوبارہ سے سمجھا دیں یہ ہاں والا ہاں، میں سمجھا دیتی ہوں، میں کھلی جگہ پہ لکھتی ہوں. میرے کمرے کی کھڑکی، تین چیزیں ہیں نا، میرا بھی ہے، جی. کمرہ بھی ہے، کھڑکی بھی ہے. میرے کمرے کی کھڑکی، کھڑکی. اب یہ ہم کیسے بناتے ہیں؟ اس کو شروع میں لے آتے ہیں، اور اس کو جو شروع میں ہے اس کو آخر میں لے جاتے ہیں، اور یہ کمرہ بیچ میں رکھتے ہیں. یہ تین ایرو لگائے میں نے، لاسٹ کم فرسٹ اور فرسٹ کم لاسٹ، اور یہ والا مڈل میں بیچ میں آئے گا. اب سب سے پہلے آپ نے کھڑکی کا ترجمہ کرنا ہے. تو نافذۃ، نافذہ تو کیوں کہا ہے؟ کیونکہ اس کو ہم نے مضاف بنا، نافذۃ نہیں کر سکتے. جی. ٹھیک ہے نا. جی اب اس کے بعد کیا آئے گا؟ یہ آئے گا نا، میرے کمرے. کمرہ آئے گا، جی کمرہ آئے گا. جی کمرے نے ڈبل رول کرنا ہے، یہ مڈل میں آئے گا، اور جی. یہ اینڈ پہ چلا جائے گا. اس کو یہاں لگا لیں، یہ والا میری، میرے یا میری. تو نافذۃ کمرے کو کیا بولتے ہیں؟ غرفت. غرفہ الغرفہ لکھوں یا غرفہ لکھوں؟ الغرفہ. غرفہ نہیں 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 لکھیں نہیں گے، مضاف بنا الغرفہ رہے ہیں نہیں تو لکھیں گے. غرفہ ہی لکھیں جی گے نا. جی. غرفہ، جی جی غرفتی. اچھا، یہ ویسے اس تی پہ دونوں کے رولز اپلائی ہوں گے نا، مضاف کے بھی جی. مضاف جی الیہ کے بھی. ہاں، اس کے اوپر دونوں کے رولز اپلائی ہوں گے. تو مضاف الیہ کا رول کے لیے ہم نے زیر دے دی، اور مضاف کے رول کے لیے ہم نے الف لام اور تنوین ہٹا دی. ہٹا دی. جی السلام اس علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اس کے نیچے زیر ہی لگاتے ہیں. جی. ٹھیک ہے. جی جی اس کے یا نیچے متکلم جتنے بھی مڈل میں آئیں گے نا، چاہے 10 بنا لیں آپ مرکب اضافی، مڈل والے جتنے بھی ہوں گے نا، ان کے نیچے زیر ہی آئے گی، اور الف لام اور تنوین بھی نہیں آئے گی. جی مثلا حامد کے کمرے کی کھڑکی کا دروازہ، ہے نا، یا حامد جی. کی کھڑکی کے کمرے کے دروازے کا رنگ، جوڑتے جائیں، اور پھر ہوں. خبر لگا دے، کالا ہے یا لال ہے یا ہرا ہے، جو بھی لگانا ہے وہ خبر بن جائے گی. ہے سے پہلے جو آتا ہے نا وہ خبر ہوتی ہے، وہ بالکل آپ کا الگ پارٹ ہوتا ہے خبر. اس سے پہلے پہلے آپ کے جتنے بھی مرکب اضافی بنیں گے وہ سارے مبتدا میں آئیں گے، جیسے یہاں پہ بھی آیا، یہاں آیا ہے نا. جی کدھر تھا وہ؟ ہاں، یہ والا نافذۃ غرفتی. اب تو یہاں مفتوحۃ پر تو خبر ہے نا. یہاں لائن کیوں لگی ہے؟ کیونکہ یہ خبر ہے، اس کو بیچ میں نہیں شامل کرنا. ابھی میں صرف اس کا بتا رہی ہوں نا. تو یہ جی غرفتی. اب غرفتی کیا ہو جائے گا؟ تا کو ہم گول تا کو ہم چھوٹا کر لیں گے، اور اس کے ساتھ یا کو جوڑ دیں گے. غرفتی، غرفتی ہو جائے گا. ٹھیک ہے. نافذۃ جی. اور غرفتی، میرے کمرے کی کھڑکی. ہو گیا نا. میرے جی. کمرے کی کھڑکی کھلی ہے. کھلی ہے کیا ہے؟ جو ہے کے ساتھ آتا ہے وہ خبر ہوتی ہے. خبر. اب یہ ہے تو کھلی ہے، کیا ہو جائے گا؟ مفتوحۃ. مفتوحۃ کیوں لائے؟ مفتوح کیوں نہیں لائے؟ یہ نافذۃ کیونکہ پیچھے مؤنث ہے نا. ہاں مونس ہے نا دونوں. کیوں؟ ہاں، مبتدا یہ ہے. ٹھیک ہے. نافذۃ کھڑکی، اس کی خبر آ رہی ہے یہاں پہ، کھڑکی کی خبر آ رہی ہے. ٹھیک ہے. تو میرے کمرے کی کھڑکی مفتوحۃ کھلی ہے. تو اس طرح اردو میں ترجمہ کر کے پھر آپ عربی میں بھی کر سکتے ہیں. اچھا. جی اور جب یہاں پر مس کیونکہ
हाँ बोले। जी, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास दो मुदाफ मुदाफ इलैही है ना, हाँ नाफिजतु और हुरफती। तो हाँ। हम इसको एक ही मतलब कि नाफिजतु को हम मुदाफ मानेंगे और हुरफती को मुदाफ इलैही मानेंगे। मुदाफ इलैह भी और मुदाफ भी, डबल दोनों। रोल, दोनों। ओके। मुजाफ भी है प्लस मुजाफ इलैह। मूवीज नहीं देखी थी कभी राम श्याम वाली? नहीं। ऐसे ना बने ना। एक मूवी होती है जिसमें डबल रोल होता है, जी डबल रोल होता है, एक बंदा डबल रोल कर रहा होता है ना। तो यहाँ पर ये जी जी। वही है कि एक बंदा डबल रोल कर रहा है, एक लफ्ज डबल रोल कर रहा है। वो मुजाफ का भी कर रहा है, राम का भी कर रहा है, शाम का भी कर रहा है। इंडियन मूवीज में होता था। ठीक है। तो ओके। इंडिया के जी लोग ज्यादा बेटर जानते हैं। मफतूहा तो यहाँ पे क्या है, ये खबर है। अच्छा, इसी तरीके से आपने आगे वालों को भी देखना है। आपने तो अभी क्या कर रहे हैं, उर्दू अरबी से उर्दू में तर्जुमा कर रहे हैं, ये तो आसान है। इसके रूल्स को पक्का करने के लिए फिर हम क्या करते हैं, वो जो उर्दू वाला बनाया है उसको अरबी में बनाते हैं। तो फिर हमें पता चल जाता है कि खिड़की को इधर लाना है, मेरी को इधर ले जाना है, या मेरे को, मेरी मेरा एक ही बात है ना। अच्छा, उसके बाद कमरे को बीच में लाना है। अब कमरे के ऊपर राम और शाम यानी दोनों इसके ऊपर रूल अप्लाई होंगे, मुजाफ के और मुजाफ इलैह के। उसको ओके। आपने जेर भी देनी है, मुजाफ इलैह भी बनाना है। और मुजाफ का रूल क्या है कि उसके ऊपर अलिफ और तनवीन नहीं आएगी। ठीक है। तो जी इस तरह हम थोड़े और भी कर सकते हैं। ये हम लोगों ने बुक 1 में कर लिया है, जो लिसानुल कुरान हमने पढ़ी उस बुक 1 में, इसलिए इन लोगों ने जल्दी कर लिया ना, कि जो पहले पढ़ा हुआ है लिसानुल कुरान को मेरे साथ। अच्छा, आगे क्या है? बहरहाल ये भी वही चीज है जो वहां पढ़ाई। आगे पढ़े, कौन आएगा नेक्स्ट? उस्ताद मैं पढ़ूं? कोई एक जी सेकंड, आप लोगों ने शाहीन। तो ये पहले पढ़ा हुआ है, मैं चाहती हूँ कि और पढ़े। जी जी, कोई बात नहीं उस्ताद। हाँ, शाहीन अरूबा, आप आएंगी? जी मैं बिल्कुल आ जाऊंगी। आ जाए, पढ़े, कोशिश करें। हाज़िही गुरफतु अखी, हाँ, दिस दिस इज माय ब्रदर्स रूम। उर्दू में कर लें, उर्दू में कर। अच्छा अच्छा। हाजिही ये ये, मेरे ये। मुब्तदा। हम्म, जी और ये गुरफतु अखी मेरे हम्म, भाई का कमरा है। मेरे भाई का कमरा है ना, मेरे भाई उल्टा जी तर्जुमा करते हैं। मुरक्कब इज़ा, ये हाँ, पेचीदा मुरक्कब इजाफी हाँ, मेरे भाई का नहीं, खबर। हाँ ये वाला पेचीदा है, क्योंकि इसमें दो जी दो मुजाफ बन रहे हैं और दो मुजाफ इलैह बन रहे हैं। जब दो मुजाफ और दो मुजाफ इलैह बनते हैं तो पेचीदा मुरक्कब इजाफी, कॉम्प्लेक्स मुरक्कब इजाफी। आ मिस, किस वर तरह से दो बन रहे हैं? एक गुरफतु। गुरफत, हाँ, एक गुरफत अखी, ठीक है। और एक अखी और या, अभी मेरे से डालते भाई, मेरे भाई, तो ये भी पोजेसिव केस है ना। हैं। जी जी, समझ आ गई। हाँ, जी क्योंकि मेरे हाँ भाई तो नहीं, बोलो। वतिल मेरे भाई नहीं करेंगे तो भाई का कमरा हो जाएगा ना, भाई का कमरा। ये जी मेरे भाई का कमरा है, ये जी। मेरे भाई का। आगे इससे थोड़ा कंफ्यूज हो गया वाला ना उनके लिए इसलिए क्यों कंफ्यूज हो गया? वतिल आप नहीं समझा वो दे, आप उसको पेचीदा समझ, देखे ना। नहीं नहीं मिस वो मुझे अपना याद आ गया मैं भी इतना कंफ्यूज हुई थी इस अब पेचीदा सही, मुरक्कब अब सही इजाफी है, में इतनी मुश्किल समझ अब आई। समझ आ गई आपको, अब समझ आ। अल्हम्दुलिल्लाह। जी और अल्हम्दुलिल्लाह। आपको क्या नाम है आपका? आयशा। आयशा। हम्म, जी मिस, आपने इस तरह से बताया ना कि गुरफतु अखुन, ये सॉरी मुजाफ है, अखी। ये मुजाफ है। जी और ये वाला जो मिडल में है, ये मुजाफ भी और मुजाफ इलैह भी है। मुजाफ जी किसका है? इस वाले का, या का, या मुतकल्लिम। ठीक है। जी इसका मुजाफ है, इस पे अलिफ लाम और तनवीन नहीं है। और इस पीछे वाले का मुजाफ इलैह है। ये पूरा नहीं, सिर्फ अखुन की बात हो रही है। यहाँ पे दो जी वर्ड है ना, एक अखुन है, एक या है। जी तो ये तीन वर्ड है, तीन वर्ड हो तो दो मुरक्कब बनते हैं, दो मुरक्कब इजाफी जी बनते हैं। ठीक है। एक गुरफत मुदाफ, और ये मुदाफ भी बन रहा है और मुजाफ इलैह भी हम्म, बन रहा है। अब मुजाफ किसका बन रहा है, मुजाफ इलैह किसका बन रहा है, ये आप बताएंगे मुझे। अखुन जो है ना, ये मुजाफ भी जी बन रहा है, ये मिडल वाला है ना। तो जी ये जी। मुजाफ और मुजाफ इलैह दोनों बन रहे हैं। तो मुजाफ किसका बन जी रहा है?
मुदाफ बन रहा है, ये जो ये है मतलब जो इसका या है उसका माय मुजाफ बन रहा है, और मुजाफ जी इलैह किसका बन रहा है? गुरफतू का हाँ, गुरफतु। इसलिए दोनों एराब लेगा, मुजाफ इलैह का भी लेगा, और जेर ली है ना इसने, अखी जी हो गया ना, तो ये क्या जी हो गया, इसका भी एराब ले लिया, मुजाफ इलैह का भी और मुजाफ का भी। जी तनवीन भी नहीं आ रही, अलिफ लाम भी नहीं आ रहा, जी तो मुजाफ का एराब भी ले लिया। समझ आ गई? जी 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 जेर क्यों आई है? क्योंकि मुजाफ इलैह बन रहा है ना इसका, जेर जी आई है। और एक हम्म, जेर क्यों आई है, दो क्यों नहीं आई? क्योंकि इसको अगेन मुजाफ भी बनाना है इसका, ठीक है जी ना? तो इस तरह वतिल का गुरफत आगे जाके समझ आ जाएगी, फिक्र नहीं करे। वतिल का गुरफतु उख्ती, और वो मेरे, गुरफतू उख्ती कौन पढ़ रही जी थी? यहाँ वही पे पढ़े ना, रूबा कहाँ चली गई? चले आप पढ़ ले, शर्नाट का मुस्लिम आप पढ़ ले आयशा। वतिल का गुरफतू उख्ती हम्म, आ, जी यहाँ पर भी वही रूल होगा ना, तिल हम्म, का गुरफतू उख्ती मतलब हाँ। पचीदा पहले आप गुरफतू ऐसे करें कि आप मुझे ये बताएं कि एक लाइन कहाँ लगानी है। तिलका के बाद लाइन लगेगी। हाँ, तिलका को अलग कर देंगे, ठीक है। जी गुरफत युख्तु एक ही है, उसको छोड़, उसको नहीं हम तोड़ सकते। जी यहाँ पे तीन लफ्ज आ रहे हैं, गुरफा भी आ रहा है, उख्तुन भी आ रहा है, और या भी आ रहा है। जी उख्तुन दरमियान में आ रहा है, उसने जी मुजाफ भी बनना है इस वाले का, और इस वाले का हम्म, मुजाफ इलैह भी बनना है। तो इसका जी जब मुजाफ इलैह बनेगा तो जेर आएगी, उख्ती हो जाएगा। और दो जेर क्यों नहीं लगा रहे? क्योंकि इसको हमने दो जेर मुजाफ, क्योंकि मुदाफ मुजाफ इलैही बन रहा है ना। मुजाफ भी बन रहा है ना, मुजाफ इलैह के नीचे तो दो जेर आ सकते हैं। अगर ये या ना होती तो गुरफा तो उख्ते नहीं हो जाता, बैन का कमरा, जी ठीक है ना? तो जी फिर गुरफा तो उख्तिन होता, हम्म ठीक है। अब ये है कि जी मेरी बहन का कमरा, तो ये डबल रोल कर रहा है, मेरी बहन का कमरा। तो आपने इसको अगेन से मुजाफ बनाना है, इसलिए आपने इसकी तनवीन को हटा दिया। जी ठीक है समझ आ गया। हाँ, तो अब ये डबल रोल कर रहे हैं मिडल वाले ये मुजाफ भी बनेगा, मुजाफ इलैह भी बनेगा। मुजाफ जी इस वाले का बनेगा, और मुजाफ जी इलैह इस वाले का बनेगा। ये जी सिर्फ मुजाफ बन रहा है, ये वाला सिर्फ मुजाफ इलैह बन रहा है, बट ये वाला दोनों बन रहा है, तो इस पर दोनों के जी रूल अप्लाई होंगे। गुरफतु अखी पढ़े। गुरफतु अखी कबीरतुन व गुरफतु उख्ती सगीरतुन। अब लाइन कहाँ लगेगी? गुरफतु अखी कबीरतुन ये आ, गुरफतु के बाद लगी नहीं नहीं गुरफतु अखी के बाद लगेगी। हाँ, यही आपने सोचना है कि कहाँ लगेगा, मुब्तदा जी किसको बनाना है, खबर किसको बनाना है। कबीरा तुम खबर दी जा रही है गुरफा के बारे में, जी ये खबर है, एंड उसकी सिफत नहीं है, गुरफा की सिफत नहीं है ये जी मुब्तदा बन रहा है, जी ये मुब्तदा बन रहा है और ये खबर बन रहा है। अब ये वाला देखें, गुरफा तू अखी, मेरे भाई का कमरा बड़ा है। आगे क्या है? वह गुरफा तू, व व गुरफतु उख्ती सगीरतुन। यहाँ पे भी क्या है दोबारा गुरफतु उख्ती के बाद लाइन लगेगी और ये मुब्तदा बनेगा। तर्जुमा करें। um and and my sister's room is small। इस ठीक है, इज यहाँ पे लाइन लगाते हैं, वहां पे इज या है लगाते हैं, जी ठीक है ना? अब आगे क्या है? गुरफतु अखी, गुरफतु अखी अमामा गुरफती व गुरफतु उख्ती अमामल मतबखी। यहाँ गुरफतु पर अखी जी यहाँ पर लाइन लगेगी। अमामा गुरफती। जी तो ये तर्जुमा करें। गुरफतु अखी जी my brother's room my brother's room is behind my room। बिहाइंड नहीं होता, इन फ्रंट होता है। इमाम, sorry in front हाँ, इमाम in सामने front of होते हैं ना,
जी, तो ये अमामा इमाम, फ्रंट। हाँ ये इमाम नहीं है, अमाम है। ठीक है। जी अमाम जी गुरफती, तो ये आपका ज़र्फ मुदाफिल बन गया। ये भी पेचीदा मुरक्कब इजाफी बन रहा है। ये मुजाफ है, ये मुजाफिल हम्म, है, और अगेन मुजाफ है, और ये मुजाफिल है। तो जी मेरे भाई का कमरा मेरे कमरे के सामने है, और जी मेरी बहन का कमरा किचन के सामने है। किचन के सामने। दोनों का उसने बता दिया। बेसिकली आपसे मजमून लिखवाया जा रहा जी है, जैसे आप मजमून लिखते थे ना, मेरा दोस्त, है ना। जी। ली। ली अखुन वाहिदुन हम्म, इस्मुहु उसामतुन। हम्म, आम उसामा तू। उसामतु। हम्म, जी। आ, ली अखुन वाहिदुन, तो यहाँ पर ली के बाद लाइन लगाएंगे। हाँ। um, I have a brother and his हम्म, name is Usama. ली अखुन वाहिदुन, ठीक है ना। I have a वन one brother. ब्रदर, आई हैव वन ब्रदर, तो एक जुमला तो ये हो गया ना। जी। उ- मेरा इसमुहु एक उसामा। भाई है, उसका नाम जी उसामा है। जी, यहाँ पे दोबारा से लाइन लगाएगी, लगेगी अखुन वाहिदुन के बाद। इस्मुहु उसामा। अब पता है क्या करेंगे, मैं आपको बताती हूँ इसमें क्या करेंगे। जी ली अखुन वाहिदुन इस्मुहु उसामा। तो इस्मुहु उसामा जो है, इसको आप एक जुमला बना ले। नहीं, आप इस पूरे को एक जुमला बना लें। क्या करेंगे कि इसको खबर बनाएंगे, इस्मुहु उसामा। इसमुहु के बाद दोबारा से लाइन लगाएंगे ना। नहीं, वो तो लगेगी, यहाँ पर एक जी लाइन लगेगी इस्मुहु, लेकिन इस पूरा पूरा एक ही जुमला बनाना है ना। जी पूरा एक ही जुमला बनाना है। ये दो, जी बजाय तो ये दो जुमले लग रहे हैं, इनको बनाना है एक ही जी जुमला है। ली जी अकुन वाहिदुन इस्मुहु उसामा। तो इस्मुहु उसामा, उसका नाम उसामा है, इसको बनाएंगे मुब्तदा। मुब्तदा। इसको मुब्तदा मुब्तदा। बनाएंगे, और इसको खबर बनाएंगे, जी और ये बन जाएगा जुमला इस्मिया। बन जाएगा जी ना, जी जी जुमला इस्मिया। अब इसको क्या करेंगे, खबर बना लेंगे। जुमला इस्मिया में बन सकता है ना खबर, मैंने पिछली दफा बताया था। जी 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 खबर मुफरद भी होती है, खबर शिब जुमला भी होती है, और खबर जुमला भी होती है, यानी जुमला इस्मिया जुमला फेलिया भी होती है। तो ये आपकी हम्म खबर बन गई जुमला इस्मिया बन के। हम्म अब इसका ये मुब्तदा बनेगा पूरे का पूरा। ये भी जुमला इस्मिया है ना। जी ये मुब्तदा बनेगा, और फिर ये मुब्तदा प्लस खबर मिलके क्या बन जाएंगे, जुमला इस्मिया बन जाएंगे। ठीक है। ये पूरा जुमला इस्मिया बन के मुब्तदा बन गया। इसमें ये खबर हम्म है, ये मुब्तदा मुअख्खर है। तो ये भी पूरा जुमला जी इस्मिया है ना। जी और ये भी पूरा जुमला इस्मिया, दो जुमला इस्मिया बन रहे हैं ना। जी तो पहले जुमले को क्या बना लेंगे, मुब्तदा, और दूसरे को क्या बना लेंगे, उसकी खबर। पूरे वाले को जी यहां से लेके यहां तक पूरा, ये पूरी खबर जी बन रही है। ये खबर है और आ, ये पूरा। तो इसी तरह यहाँ पे भी है। इसको आप नहीं बना लें, इसको बना लें जुमला इस्मिया, हम्म और इसको बना लें। क्योंकि ये देखे ना, डॉट यहाँ लगा हुआ है, इसका मतलब ये पूरा एक ही जुमला है। तो इसको बनाए, जी ये जुमला इस्मिया बन रहा है कि नहीं बनाया, ये खबर मुकद्दम है ना। जी और ये जी, मुब्तदा और ये मुअख्खर है। मुब्तदा मुअख्खर है। तो दोनों जी मिलके जुमला इस्मिया बन के मुब्तदा बन गए। हम्म और ये क्या है, इस्मुहा स्वादुन, तो ये आपका मुब्तदा है, जी। और ये वैसे ये आपकी मुदाफ खबर। मुदाफ इलैही है ना। हाँ, ये मुजाफ मुजाफिल है। तो ये और दोनों उख्तुन। मिलके ये खबर बन गए दोनों। फिर मुब्तदा प्लस खबर इज इक्वल टू जुमला बन गया। जी जैसे मैंने आपको जी बताया था ना, डब्बे के अंदर डब्बे हम्म, होते हैं ना। जी तो जी ये पूरा आपका एक डब्बा है बड़ा, यहाँ से हम्म, लेके यहाँ तक पूरा डब्बा है। इसके अंदर दो छोटे डब्बे हैं, एक ये है और एक ये है। जी
تو یہ دونوں مل کے تو ایک بڑے میں آ گئے ہیں۔ آپ کا جی ٹفن ہوتا ہے نا، ٹفن میں اس میں کھانے بنے ہوتے ہیں کہ نہیں بنے ہوتے ہیں؟ ڈفرینٹ ڈفرینٹ جی چیزیں بنے ہیں، وہی جی اور صحیح ہے۔ مس یہ اختن واحدن یہ مرکب توصیفی بنے گا؟ ہاں یہ مرکب اختن توصیفی بنے گا، واحدن یہ بھی مرکب توصیفی۔ تو یہ بن سکتا ہے نا آپ کا مبتدا، کیوں نہیں بن سکتا؟ جی یہ تو دونوں بن سکتے دونوں ہیں، بن سکتے ہیں، جی دونوں لیکن بن خبر سکتے ہیں، یہ والا جو ہے اس کو صرف خبر ہی بننا ہے۔ جی مرکب اضافی بھی دونوں بن سکتے ہیں، یہاں مبتدا بن رہا ہے، ہوں اسامہ جو ہے خبر بن رہی ہے، خبر معرفہ جی بھی آ سکتی ہے، سواد بھی جی تو معرفہ ہے نا، جی علم ہے نا۔ ہوں آپ کیا کریں، اس کو دو پیش لگا دیں، نکرا کر دیں، پھر بھی نکرا نہیں ہوگا۔ نہیں نہیں تو نہیں ہاں، تو یہ بھی جی غیر کیونکہ منصرف ہے اور یہ بھی غیر منصرف ہے، دونوں غیر منصرف، جی تنوین نہیں آ سکتی ان کے اوپر۔ سواد اس لیے غیر منصرف ہے کہ یہ لڑکیوں کا نام ہے نا، جیسے آم، مریم ہوتا ہے، عائشہ ہوتا ہے، ہوں تو لڑکیوں کے نام جو ہوتے ہیں غیر منصرف ہوتے ہیں نا۔ اور یہ کیوں جی غیر منصرف ہے؟ کیونکہ مردوں کے نام پہ جب گول تال آتی ہے تو وہ بھی غیر منصرف ہوتا ہے۔ ہاں جی ویسے آتی نہیں ہے، محمد حامد خالد نہیں ہوں آتی، لیکن جی اگر آ جائے، گول تا آ جائے، تو پھر اس کے اوپر ایک ہی پیش آتی ہے، وہ غیر منصرف۔ آپ جی اسامہ تن نہیں کہہ سکتے، جی جیسے آپ عائشہ تو کہتے ہیں نا، آپ کے نام پہ ایک پیش آتی ہے۔ آپ کے جی نام پر ایک پیش جو آتی ہے وہ اس لیے آتی ہے کہ آپ جو ہے لڑکی ہیں۔ اسامہ جی کے نام پر ایک پیش کیوں آ رہی ہے؟ کیونکہ وہ غیر کیونکہ تا منصرف، مربوط ہے، جی تائے مربوطہ کی وجہ سے آ رہی جی ہے۔ جہاں بھی تائے مربوطہ کی وجہ سے آپ کا آیا نا، مؤنث نیم آیا، تو جہاں پہ جی جہاں پر تائے مربوطہ آتی ہے، اگر وہ علم ہے لڑکی کا ہے ہوں یا لڑکے کا، تو پھر ایک ہی پیش ہے۔ اچھا اب اس کو دیکھیں، ابی و امی فی تلکل غرفت الکبیرتی۔ اب یہ پورا کیا بن جائے گا؟ فی لگ گیا ہے تو یہاں پہ یہ پورا کیا جی بنے یہ گا؟ پورا خبر متعلق خبر نہیں سوری قائم مقام خبر، ہاں قائم مقام خبر، کیونکہ ہمارے پاس خبر تو ہے ہی نہیں نا، جی تو اس کو قائم مقام ہی بنائیں گے۔ شروع میں فی جی لگ گیا ہے، آگے کچھ بھی ہوں آ جائے، ہوں ملٹیپلائی ہو کے جار مجرور بن جائے گا، اور جار مجرور شبہ جملہ قائم مقام خبر، اور یہ کیا بن جائیں گے دونوں؟ ابی اور امی مبتدا۔ مبتدا بن جائے یہ دونوں کو الگ نہیں کر سکتی ہیں، گا، جی دونوں کو، مرکب کو آپ الگ نہیں کر سکتے۔ جی اور یہ یہ دونوں ہی مضاف الیہ ہے نا؟ یہ والے، جی ابھی اور امی کو اگر ہم الگ الگ کریں ہاں تو الگ الگ دیکھیں تو وہ مضاف جی مضاف ہے، مرکب اضافی ہے۔ جی یہ یہاں اس کی کیا، اس کو کیا اسٹیٹس دیں گے؟ یا ضمیر کو ہاں متصل تو آ, ہے، جی یہاں پر یہ مجرور، مجرور متصل ہے، ٹھیک ہے، جی کیونکہ مضاف الیہ بن رہی یہاں پر جی یہاں پر بھی مجرور، مجرور کیونکہ یہ متصل، پیچھے جر مجرور جر ہاں لگا ہوا، سوری حرف جر، یہاں پہ بھی مجرور متصل، یہاں پہ بھی مجرور متصل، یہاں پہ بھی جی مجرور متصل۔ منصوب متصل کب ہوگی؟ جب پیچھے انا آئے گا یا اس کی کوئی اور سسٹر آئے گی، لکنہ ہوں ہو، لکنہ جی ہو میں ہو ضمیر کیا ہے؟ مجرور متصل نہیں ہے، منصوب متصل لئی، جی ہے نا۔ جی اچھا، انا احب ابی و امی، اب اس میں دیکھیں یہ جملہ فعلیہ بن گیا، اس آم میں لائن کہاں لگے گی بتائیں؟ آم انا احبو احبو کے بعد لگے گی، نہیں، انا کی بات لگی، یہ ضمائر مبتدا بنتے ہیں نا جی پورے، ضمائر مرفوع منفصل مبتدا بنتے ہیں، رائٹ ہینڈ والے، تو اس کو مبتدا بنایا۔ اب یہ کیا بن رہا ہے؟ احبو فعل ہے اور اس کے اندر فاعل ہے، فاعل بھی ہے، جی میں محبت کرتا ہوں اپنی امی سے اور اپنے ابو سے، اب اپنی امی اور ابو سے، ٹھیک ہے نا، جی میں محبت کرتا ہوں، فعل جو ہوتا ہے اس کا فاعل بھی ہوتا ہے نا،
جب بھی فعل آتا ہے اس کا فاعل چاہیے. تو اس میں محبت کرنے والا کون ہے؟ احبو. امی اور ابو تو محبت کرنے والے نہیں ہے نا، ہوں میں ہوں محبت کرنے والا. تو میں جو ہے وہ اس کے اندر ہی ہے، اس کے اندر ہی انا ضمیر ہے میں. جی ایک انا یہاں پہ ہے، یہ مبتدا بن رہی ہے، ایک فعل کا فاعل بن رہی ہے. ٹھیک ہے. جی اور جی یہ آپ کا انجن ہے اور یہ آپ کا پیچھے اس کے ڈبے ہیں. ٹھیک ہے نا. ان دونوں کو جی کنیکٹ کرنے کے لیے ایک ضمیر کا ہونا ضروری ہے. ہوتا ہے نا، انجن اور ڈبوں کو کنیکٹ کرنے کے لیے بیچ میں ہک ہوتا ہے نا، جی ورنہ تو انجن آگے نکل جائے گا، ڈبے پیچھے کھڑے رہ جائیں گے. ہوں تو وہ ہک کیا ہے یہاں پہ؟ یہ انا ضمیر ہے. اس فعل کے اندر جو انا ضمیر آ رہی ہے نا، وہ ہوں ہک کا کام کر رہی ہے. انا انا ہو ہبو. آم، جی تو جو اوہیبو ہے یہ آپ نے بتایا کہ یہ فعل ہے اور اس کے اندر ہی اس کا فاعل ہے. ہاں، جب بھی شروع میں یہ آئے نا حمزہ، پیش والا ہوں یا پیش والا ہو یا نہ، حمزہ آ جائے تو وہ فعل ہوتا ہے، اس میں انا ضمیر ہوتی. جی ٹھیک ہے. ہوں جیسے ہوتا ہے نا دربا یدربو ہوتا ہے نا، یدربو. پھر جی کیا ہوتا ہے؟ یدربو کے بعد کیا ہوتا ہے؟ تدربو ہوتا ہے. جی پھر اگین تدربو ہوتا ہے. تدربو ہوتا ہے، پھر ادربو ہوتا ہے. یہ حمزہ جب آ گیا نا ادربو، ہوں تو یہ اب آگے کیا ہوتا ہے؟ ندربو. ندربو. اب یہ دیکھ لیں، یہ ہے یا، یہ ہے تا، اور یہ ہے الف اور یہ نون. ان کو ملا کے کیا کہتے ہیں؟ یتان. یہ آپ نے پڑھا ہے کہیں؟ نہیں یا یہ نہیں ہے، پڑھی میں نے. یہ یا ہے، یہ تا ہے، یہ الف ہے، یہ نون ہے. ٹھیک ہے نا. ہوں یدربو، تدربو، تدربی، دو بار تدربو آیا ہے. ٹھیک ہے. ہوں اس تدربو جی کا مطلب ہے انتا. اس تدربو کا مطلب ہے ہیا. اس کا مطلب ہے ہوا. ٹھیک ہے نا. وہ یعنی اس نے مارا. یدربو وہ مارتا ہے، مارا نہیں، مضارع ہے، پریزنٹ ٹینس ہے. اچھا، پھر یہ ہو گیا ادربو میں انا ہوگا، میں نے مارا. میں نے مارا. ہوں تو یہاں پر بھی کیا ہے؟ میں محبت کرتا ہوں. جب حمزہ والا آئے گا نا، یہ بھی ادربو ہے. دیکھیں اب یہ پیش کیوں آ رہی ہے؟ کیونکہ اس کے ماضی میں 4 لیٹر ہے، اس لیے پیش آ رہی ہے. احبو. ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ کا اس لیے پیش آ رہا ہے، ورنہ تو زبر ہی آتی ہے اگر 4 لیٹر نہ ہو. اس میں 3 لیٹر ہے نا، دربا صرف، اس ہوں میں 4 لیٹر ہے. تو یہ مزید فی سے ہے. ٹھیک ہے. تو احبو بے انا ضمیر ہے، اور یہ حق کا کام کر رہی ہے ان دونوں کو، اس جملے کو، ان ڈبوں کو اور اس انجن کو جوڑنے کے لیے یہاں پہ. اور یہ ضروری ہوتی ہے، اور یہ ضمیر ہمیشہ اس مبتدا کے مطابق ہوتی ہے. اگر یہاں پہ انا آ رہی ہے تو یہاں بھی انا ہے. یہاں نحنو ہے تو یہاں پہ نحبو آئے گا. ہوں اگر یہاں پہ ہوا ہے تو یہاں پہ یحبو آئے گا. اگر یہاں پہ انت ہے تو تحبو آئے گا. ٹھیک ہے. اگر یہاں پہ جی ہیجا ہے تب بھی تحبو ہی آئے گا. تحبو 2 دفعہ آتا ہے، تدربو تدربو. تو یہ جب ہم گردان پڑھیں گے نا پھر آپ کو سمجھ آئے گا. ابھی میں یہ بتا رہی تھی کہ یہ انجن ہے اور یہ ڈبے ہیں، ان کو جوڑنے کے لیے ہوں ایک ضمیر چاہیے. اور یہاں پہ خبر جو ہے نا وہ جملہ فعلیہ بن کے آ رہی ہے. خبر کی کتنی قسمیں میں نے بتائی تھی؟ ایک تو مفرد ہوتی ہے. مفرد. مفرد میں 3 چیزیں ہوتی ہیں. پھر میں نے 5. ہاں، پھر میں نے بتائی تھی خبر شب جملہ. جی شب فاعل جملہ میں، مقام شب جملہ جملہ میں بھی 2. مفرد. ہاں، شب جملہ میں 2 چیزیں ہوتی ہیں. اور پھر میں نے بتائی تھی جملہ. جملہ. جملہ اس میں بھی 2 چیزیں ہوتی ہیں، جملہ فعلیہ اور جملہ اسمیہ. اوپر بنی تھی خبر جملہ اسمیہ بن کے، یہاں ہوں پہ جملہ فعلیہ بن کے خبر بن رہی. جی اب اس جو آپ نے جملہ اسمیہ بن کے خبر بنائی تھی، اس میں بھی ضمیر تھی یہ، جو کہ اس مبتدا کو پورے کو
اس پوری خبر سے جوڑ رہی تھی. ہو کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ اخن کی طرف جا رہی. اسم ہو یعنی بھائی جو ہے، میرا جو بھائی ہے اس کا نام اسامہ ہے. ہوں، تو یہ ہو ضمیر جو ہے یہ بیچ میں دونوں کو جوڑ رہی ہے. یہ پورا آپ نے جملہ اسمیہ بنایا، مبتدا بنایا، ٹھیک ہے. جی اور یہ پورا جملہ اسمیہ آپ نے کیا بنائی؟ خبر بنائی. اب جب خبر جملہ بنتی ہے تو اس میں ایک ضمیر کا ہونا ضروری ہوتا ہے جو کہ کنیکٹر کا کام کرتی ہے، ورنہ انجن الگ ہوگا، ڈبے الگ ہوں گے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ یہ والی ضمیر کنیکٹر کا کام کر رہی ہے، یہاں پہ یہ انا کام کر رہی ہے، انجن کو اور ڈبوں کو جوڑ رہے. یہ انا ضمیر. انا انا احبو ابی و امی. احبو کا مطلب ہے انا احبو. یحبو کا مطلب کیا ہوگا؟ ہوا یحبو. جیسے آپ دارابا میں کا مطلب کیا کرتے ہیں؟ دارابا کا کیا مطلب کرتے ہیں؟ ہوا آ دارابا. د- ہوا دارابا. جی دارابا کا یہی مطلب ہوتا ہے نا. جالسا کا مطلب ہوا جالسا، جی ہے نا؟ جی ایسا ہی جی ہوتا ہے نا. ہوں، دارابا کا فائل چاہیے نا، وہ کدھر ہے؟ وہ اندر ہی ہے. دارابا ہوا دارابا لکھتے دارابا ہے، لیکن ہوا جو ہے نا وہ اس کے اندر ہی ہوتا ہے. تو وہاں جی دارابا میں جیسے آپ کا ہوا ہے، ایسا یحبو میں بھی آپ کا ہوا ہے. یہ ماضی اور یحبو جو بن رہا ہے نا وہ آپ کا مضارع بن رہا ہے. اور پھر تحبو، تحبو، احبو. احبو یہاں پہ آ گیا. اور نحبو، ہم محبت کرتے ہیں. اگر یہاں پہ نحنو ہو تو پھر نحبو آئے گا. اگر یہاں پہ ہوا ہو تو یحبو آئے گا، کیونکہ اس یحبو کے اندر ہوا ضمیر ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو وہ پھر جی کنیکٹر کا کام. تو بہرحال یہ ہو گیا. یہاں پہ ابھی آپ سمجھ لیں کہ خبر جو ہے وہ آپ کی جملہ بن کے بھی آ سکتی ہے، اور یہاں پہ جملہ فعلیہ ہے. یہ میں نے بتایا نا، خبر جملہ بن کے آ سکتی ہے. اور دو طرح کے جملے ہوتے ہیں جو خبر بنتے ہیں، ایک جملہ اسمیہ، جی ایک جملہ فعلیہ. تو جملہ اسمیہ یہاں بن گیا خبر. اسامہ، ہوں، اسم ہو اسامہ تو، یہ جملہ اسمیہ خبر بنا تھا. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ جملہ فعلیہ خبر بن رہا ہے. تو انا مبتدا ہو گیا، احبو اس میں انا ضمیر ہے. جب بھی آپ یہ دیکھیں یہاں الف ہے، انا میں بھی الف ہے، بس سوچ لے کہ یہ انا ہے. جی ابی و امی، کیونکہ ابھی آپ نے ایکسرسائز بھی کرنی ہے آگے. تو میں محبت کرتا ہوں. اب یہ ابی اور امی کیا بنیں گے؟ فعل اور فاعل تو بنا لیا آپ نے، مفعول. مفعول بنیں گے. مفعول جو ہوتا ہے وہ منصوب ہوتا ہے نا. جی اور جی فاعل جو ہوتا ہے وہ مرفوع ہوتا ہے نا. تو جی فاعل جو ہے وہ آپ کا مرفوع ہی ہے، نہ ضمیر مرفوع ہی ہے. ابی اور امی یہ منصوب ہے کہ نہیں ہے؟ مجھے بتائیں. جی منصوبی ہوں گے. تو بھی ہوں گے، منصوب. یا نے اس کی زبر نیچے کھینچ لی ہے. جی یا نے اس کی زبر کو نیچے کھینچ لیا ہے، بس یہ فرق ہے. جی ٹھیک ہے. جب بھی جی یا آتی ہے نا پھر آپ کو نظر نہیں آتا، پیش بھی نظر نہیں آئے گا، زبر بھی نظر نہیں آئے گا، جی زیر ہی زیر نظر آئے گا بس، کیونکہ اس کو زیر آ، پسند ہے. وہ جی احبو. اب یہاں پر کیا ہے؟ انا نہیں آیا ہے نا. آ، دوبارہ انا جی نہیں آیا، لیکن ہڈن ہے. جی مس مجھے ہڈن. 1 منٹ دیں. مجھے ایک ضروری کال کرنی ہے تو میں آپ سے دوبارہ کوئی بات نہیں کانٹیکٹ ہے، میں کرتی ہوں. دوسرا، ہاں ٹھیک ہے، صحیح آپ کر لیں. اچھا سمجھ آئی باقی لوگوں کو میں کیا بتا رہی ہوں؟ ہیں؟ منڈے سے چھٹی دے دوں گی اگر آپ لوگوں کی یہی جی جی اٹینڈنس رہی تو. الحمدللہ سمجھ آ رہی ہے استاذ. اچھا آج قرآن کی کلاس نہیں، اس لیے تھوڑی اٹینڈنس کم ہے شاید، لیکن یہ ضروری ہے آپ کا سیکھنا، ورنہ آپ آگے نہیں چل پڑیں گے. جب فرسٹ ٹائم آپ نے بک پڑھی تھی یہ والی بک 2 تو اتنا تو نہیں سمجھایا گیا تھا نا آپ کو. ریڈنگ پہ زیادہ توجہ تھی، ترجمے پہ، پھر یہ کون سا مرکب بن رہا ہے. اب خبر کی اقسام بتائی جا رہی ہیں آپ کو کہ یہ مبتدا ہے اور یہ پورا جملہ فعلیہ بن کے خبر بن رہی ہے. ٹھیک ہے. اور جی اس پورے سبق میں آپ کو خبر کی اقسام بتائی جا رہی ہیں. کبھی خبر مفرد ہوتی ہے، کبھی مرکب ہوتی ہے، کبھی شبہ جملہ ہوتی ہے، کبھی جملہ ہوتی ہے. تو یہاں پر احبو فعل ہے، وہ تو حرف عطف ہے نا. احبو میں یہ فعل ہے اور اس کے اندر ہی فاعل ہے. احبو کا مطلب ہے انا احبو، تو یہ فاعل ہو گیا. اب یہ دونوں مل کے مفعول بن جائیں گے. اور یہ منصوب ہی ہے، بس آپ کو نظر نہیں آ رہی.
اچھا تو اب یہ کیا ہو گیا آپ کا؟ دو جملے بن گئے. یہ الگ جملہ ہے اور یہ الگ جملہ ہے. میں محبت کرتا اپنے امی اور اپنے ابو سے، اور میں محبت کرتا ہوں اپنی بہن سے اور اپنے بھائی سے. کرتی ہوں یا کرتا ہوں دونوں کے لیے احبو ہی یوز ہوتا ہے. انا ضمیر دونوں کے لیے یوز ہو رہے ہیں، لڑکی بھی یوز کرتی ہے، لڑکا بھی یوز کرتا ہے انا. اور اسی طرح نحنو لڑکے بھی یوز کرتے ہیں، لڑکیاں بھی یوز کرتے ہیں. اچھا ابھی جب آپ ایکسرسائزز کریں گے نا آپ کو بیٹر سمجھ میں آئے گا. تو اقرا وقتوں میں تو آپ نے کرنا ہے ترجمہ. آپ کہاں چلی گئی تھی؟ ہاں مس، میرا نیٹ چلا گیا جا رہا ہے بار بار، پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے آج. بابا شاید فون کیے چلے جا رہے ہیں بار بار نا، اس لیے نیٹ کیا جا رہا ہے آج. اچھا سوری. صحیح. اگر میں لیو کر تو کوئی اور پڑھ لے تو. کوئی اور پڑھنا چاہ رہے ہیں؟ نجمہ آئیں گی؟ میں پڑھ لوں ابھی، میں جب میں لیو کر دوں تو پھر کسی اور سے پڑھوا لیں، ایسا کر صحیح لیتے ہیں. چلے. آپ غلط جگہ پہ بیٹھی ہیں، کہیں پہ نٹ آپ کے نہیں آ رہے سگنل. من. بس اعتکاف کیا جب دور ہاں بیٹھی ہوں میں. آئی نو. اس لیے میں کہہ رہی ہوں نا، آپ اپنی جگہ پہ نہیں ہے نا آج. من. من فی حاضر بیتی. ہوں. ترجمہ من کر. مبتدا، ہوں. فی حاضر بیتی جو ہے خبر ہے. خبر فی سے بنے گی. ملٹیپلائی کے حاضر. جی. خبر تو اور مرکب حاضر مرکب شاری تو خبر نہیں مرکب، بنتا. نہیں نہیں، مرکب جاری بنے گی خبر، ہوں. اور خبر مقدم. یہ جو ہے نا اس سے ملٹیپلائی ہو کے مرکب جاری ہی بن جاتا ہے. جی اندر جی جو کچھ بھی ہوتا ہے نا وہ حرف جر سے ملٹیپلائی ہو کے آل ٹوگیدر یہ مرکب جاری بن. تو یہ آپ کی شب جملہ خبر کا مقام بن جائے گی، اور من خبر کیا بن جائے گا؟ مبتدا بن جائے گا. مبتدا. من کوشچن کے لیے بھی آتا ہے نا، اور مبتدا بھی بنتا ہے. ٹھیک ہے. جی فی ہی کیا جی. ہے؟ اور یہ فی حامد ہی جاری، مرکب جاری، اور ہم، حامد مفرد خبر، فی ہی حامد. فی ہی خبر مقدم بن جائے گی. اور یہ جی کون سی خبر؟ خبر یہ مقدم، خبر. اس کو قائم مقام مخبر خبر جاری. کیوں کہتے ہیں؟ قائم مقام خبر کیوں کہتے مس ہیں؟ کیونکہ یہ مبتدا کی جگہ پہ آ رہی ہے. خبر کی جگہ پر نہیں، آ رہی ہے. خبر کی جگہ پہ آ رہی ہے مبتدا کی. خبر. ہاں. خبر موجود نہیں ہے نا، تو اس کی جگہ پہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے اب اس کو قائم مقام خبر، سبسٹیٹیوٹ خبر کہہ دیتے ہیں. ویسے یہ جو ہوتے ہیں ہمیشہ کیا بنتے ہیں؟ متعلق بنتے ہیں. یہاں پر بھی اگر جی اس کو ہم متعلق ہی بولے نا، کیونکہ یہ متعلق ہی بنتے ہیں، ان کا اور کوئی کام نہیں ہے. میں نے بتایا یہ 8 چیزوں کے متعلق ہوتے ہیں، 6 چیزوں کے، میں بار بار 8 بول جاتی ہوں. 6 چیزوں کے متعلق ہوتے ہیں. فعل کے متعلق ہوتے ہیں، اسم الفاعل کے متعلق ہوتے ہیں، جار مجرور. اسم المفعول کے متعلق ہوتے ہیں. شاداب جاگ رہی ہے؟ جی جی، میں نے ہاں. لکھا ہوا ہے اسم الفاعل، اسم المفعول. ایک منٹ ایک منٹ، آج میں ترتیب سے بتاتی ہوں، جیسے میں نے آپ کو بیتا کالی یاد کرایا تھا تو آپ کو آسانی سے یاد ہو جائے گا. ہاں پہلے جی. سب سے پہلے فعل ہے، پھر اسم الفاعل. فعل، ٹھیک ہے. فعل کا فعل، فاعل ہاں ہوتا جی. ہے اسم، لیکن یہ فاعل نہیں ہے، یہ اسم الفاعل ہے. یہ فاعل ہاں ان کے جی. وزن پہ آئے گا، اور یہ ہوں اسم المفعول ہے، اور یہ مفعول ان کے وزن پہ آئے گا. اور فعل تو فعل ہوں. ہی ہوتا ہے نا. یہ فعل سے ہاں جی. مراد فعل تام ہے، ناقص نہیں ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. کام میں ایکشن بھی ہوتا ہے اور ٹائم بھی ہوتا ہے. اچھا اب تیسری چیز، فعل کا اس مصدر میں ہوتا ہے نا، تصویر. مصدر ہوتا ہے نا فعل کا. چوتھی چیز، ٹھیک ہے. 4 مصدر. چیزیں ہو گئی. اب دیکھیں یہ آپ کو بھولے کی تھی، میں نے اس طریقے سے لکھ دیا ہے: فعل، فاعل، مفعول، فائل. مصدر. سیکوینس میں ہے نا. ہوں. ٹھیک. سمجھ آئیے میری بات؟ اس کے بعد جی جی. اگلا جو ہے وہ ہے صفت مشبہ. صفت مشبہ کیا ہوتا ہے؟ فعیل ان کے وزن پہ، یا پھر ہوں فعال ان کے وزن پہ، جیسے رحمان فعلان کے وزن پہ. تو یہ صفت مشبہ بھی. صفت ایڈجیکٹو اور مشبہ جو ہوتا ہے اس کا مطلب کیا ہوں ہے کہ صفت کی طرح ہی جو ہوتے ہیں. صفت کے جو ہوں. اوزان آتے ہیں نا، فعیل ان کا وزن، اور اس طرح جی. رحمان کا فعلن. اب اس میں دیکھیں سب بہت سارے وزن ہوتے ہیں صفت مشبہ میں. سب کو کیا کہتے ہیں؟ ہاں جی. سب کو میں نے ایک میں ہی ڈال دیا. اس کے بعد اسم تفضیل. ہوں. تو یہ جو جار مجرور ہوتے ہیں یہ ہمیشہ متعلق بن کے آتے ہیں، اور یہ 6 چیزوں کے متعلق بنتے ہیں. اس میں ہوں. تفضیل کے متعلق بھی ہوتا ہے، صفت مشبہ کے متعلق بھی ہوتا ہے، مصدر کے بھی. ان کے متعلق بن جاتے ہیں. آپ نے فعل کا متعلق تو دیکھ لیا ہے نا.
اسم जी الفاعل جیسے جائلن فی الارض خلیفہ، تو جائلن کیا ہے؟ اسم الفاعل ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا فاعل کیا؟ اس کا فاعل اس کا فاعل ہوتا ہے، اسم الفاعل کا فاعل ہوتا ہے، اسم المفعول کا مفعول ہوتا ہے۔ مصدر کا کیا ہوتا ہے؟ مصدر جیسے یوز ہوگا ویسے ہی ہوگا، صفت مشبہ کا بھی فاعل ہی ہوتا ہے، اور اسم تفضیل کا بھی فاعل ہوتا ہے۔ تو یہ اس طرح یہ جو جار مجرور ہوتے ہیں یہ ان 6 کے متعلق ہوتے ہیں۔ پہلے میں نے کیا بتایا تھا؟ اسم موصول اور صلہ بتایا تھا نا، وہ 8 چیزوں کے متعلق ہوتے ہیں۔ 8 जी چیزیں کون سی ہوتی ہیں؟ اسم جو آم، چیز بن سکتا ہے نا، جیسے مبتدا، خبر، مضاف، مضاف الیہ، تو وہ جو میں जी نے بتایا تھا کہ اسم موصول اور صلہ، اگر پیچھے مبتدا ہے تو اس کی خبر بن جائیں گے اسم موصول اور صلہ، پیچھے مضاف ہے تو اس کا مضاف الیہ بن جائیں گے۔ تو وہ اسم موصول اور صلہ وہ 8 چیزوں کا، اسم 8 چیزیں بن سکتا ہے، تو وہ بھی 8 چیزوں کا، جیسے موصوف ہے تو صفت بن جائے گا، مضاف ہے تو مضاف الیہ بن جائے گا، حرف جر ہے تو اس کا مجرور بن جائیں گے اسم موصول اور صلہ مل کے۔ تو وہ بھی میں نے 8 چیزیں آپ کو لکھوائی ہیں، آپ نے نوٹ کی تھی؟ जी کی تھی نا؟ जी जी मिस नोट ہاں कर تو लिया ہاں، की थी جیسے मैंने اسم اشارہ ہے تو اس کا مشار الیہ بن جائیں گے۔ تو جو چیز اسم بن سکتی ہے نا اس کا آگے وہ بن جاتے ہیں۔ जी تو وہ 8 چیزیں ہیں اور یہ 6 چیزیں ہیں۔ تو وہ اسم موصول اور صلہ ہیں، اس کو ذہن میں لائیں۔ اسم موصول من بھی ہو سکتا ہے، ما بھی ہو سکتا ہے، اللہ زی، اللہ زینا، اللہ تی، اللہ تی، ان کے مثنیٰ بھی، وہ سب اسم موصول ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جو صلہ آتا ہے وہ دونوں مل کے پیچھے والے کا، پیچھے جو بھی ہوگا اس کا اگلی چیز بن جائے گا، ٹھیک ہے؟ فعل जी ہوگا تو فاعل بن جائے گا، فعل اور فاعل ہوگا تو اس کا مفعول بن جائے گا۔ وہ اس طریقے سے ہوتا ہے، 8 چیزیں، اور یہ والی 6 چیزیں۔ تو یہ جار مجرور جو ہوتے ہیں یہ ان 6 چیزوں کے متعلق بن کے آتے ہیں، ہمیشہ متعلق بنتے ہیں۔ اب یہاں پر یہ جو ہے جار مجرور، یہ متعلق نہیں بن رہا، متعلق ہی بن رہا ہے، لیکن کس کا متعلق بن رہا ہے؟ تبھی متعلق جہاں نہیں، متعلق لمعزوف خبری، یہ اصل میں تو یہ متعلق ہی بن رہا ہے، لیکن اسٹوڈنٹ کو اتنی لمبی چیز یاد نہیں ہوتی نا۔ اصل جملہ ہے جار مجرور کیا ہے؟ یہ آپ کا کیا بن رہا ہے؟ متعلق بن رہا ہے، اور کس کا متعلق بن رہا ہے؟ لی معزوف خبر، معزوف خبر کا یہ متعلق بن رہا ہے۔ لیکن ہم اتنا بڑا پڑھانے کی بجائے اسٹوڈنٹ کو کہتے ہیں کہ اس کو تم قائم مقام خبر بنا دو، شب خبر جملہ کا خبر۔ مقام تو آپ کے لیے ابھی یہی صحیح ہے، لیکن جو وہ میں نے بتایا وہ حقیقتاً وہ صحیح ہے، ریئل میں وہ صحیح ہے۔ یہ متعلق ہی بنتے ہیں، اور یہاں پر یہ متعلق بن رہا ہے کس کا؟ لی معزوف خبر۔ اس کی مثال میں دیتی ہوں، جیسے الحمدللہ ہے نا، یا آپ ایک اور مثال یہی لے لیتی ہیں، چلے لکھ لیا ابھی تو یہی لے لیں، ٹھیک ہے؟ یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے، اس کو ہم خبر تو بنا دیتے ہیں لیکن اصل میں یہ متعلق ہے، جار مجرور ہے نا۔ تو جار مجرور جو ہے یہ جب جملہ متعلق ہاں ہے لی معزوف خبر کے، لی معزوف فن خبر، یہاں پر خبر معزوف ہے، اور وہ خبر کیا ہے؟ ثابت، تمام تعریفیں ثابت ہیں اللہ کے لیے، صحیح ہے؟ تو یہ اصل میں معزوف خبر ہے، اس کا یہ متعلق ہے، لیکن پھر ہم کیا کرتے ہیں، کیونکہ ہر کوئی یہ نکال بھی نہیں سکتا نا، صحیح ہے؟ جیسے میں کہتی ہوں जी حامد موجود فی البیت، ٹھیک ہے نا؟ اب اصل جملہ یہ ہے، خبر بھی موجود ہے اور فی البیت ہے یہ۔ اب یہ کیا بن رہا ہے؟ ایسا کیسے کریں گے؟ یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے، یہ متعلق خبر ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب یہ خبر لانے کی ضرورت نہیں ہوتی تو اس کو نکال دیتے ہیں، اور اس کو ہم قائم مقام خبر بنا دیتے ہیں، شب جملہ، ایسے ہی کرتے ہیں نا، حامد जी فی الفصلی، حامد فی البیتی۔ تو موجود کو نکال دیا کیونکہ ضرورت نہیں، بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ لیکن जी جو گرامیرین ہیں، جو صحیح والے لوگ ہیں، وہ یہ کہتے ہیں
کہ یہ جو جار مجرور ہے یہ متعلق ہے کس کا؟ ایک معذوف خبر کا. یہ ہے متعلق ہی، یہ اس کی صحیح ڈیفینیشن ہے. لیکن پھر ہم کیا کرتے ہیں، آپ کو بولتے ہیں کہ اس کو قائم مقام خبر بنا دو. تو میں نے اصل جب بات بھی جملہ بتا قائم مقام خبر. ہاں اس کو دو طریقے سے، جیسے دیسی طریقہ ہوتا ہے، ایک ولایتی طریقہ ہوتا ہے نا، ایک کلاسک ہوں ہوتی ہے، ایک کلاسک گرامر ہوتی ہے، اور ایک دیسی طریقہ ہوتا ہے. تو دیسی طریقے میں اس کو قائم مقام شبہ جملہ خبر کہتے ہیں، اتنا بڑا پہاڑ جیسا نام دیتے ہیں. اور کلاسک گرامر میں اس کو لی معذوف ہے. آپ اگر جو میں بک پڑھا رہی ٹور الجے کی، تو اس میں آپ اگر دیکھیں تو للہ ہی کیا ہے، وہ آپ کا متعلق ہے لی معذوف الخبر کے. اس کی ڈیفینیشن یہ ہوگی، اس کو قائم ہوں مقام شبہ جملہ نہیں لکھا ہوگا وہاں پہ. ہوں تو یہ کلاسک گرامر ہے. تو میں دونوں طریقے سے آپ کو پڑھا رہی ہوں یہ بک، اس لیے میں نے کہا یہ چیز بھی واضح کر لوں. کیونکہ ماشاءاللہ جتنے لوگ کلاس میں ہیں اور جو لے رہے ہیں بک 2 پڑھ رہے ہیں، ان کو یہ سب چیزوں کا پتہ ہے. تو آپ اس کو کیا بنائیں گے، یہ خبر مقدم ہے، آپ اس کو خبر قائم مقام بنائیں، جار مجرور شبہ جملہ خبر، اور اس کو مبتدا مؤخر کر دیں اور اس کو جملہ اسمیہ بنا لیں. ٹھیک ہے، جی بنا لیا نا؟ جی اور اس میں من مبتدا تھا اور یہ خبر تھی، جار مجرور شبہ جملہ. آگے. ماذا فی الحقیبتی. اچھا، بجائے یہاں پہ یہ کہنے کے کہ فی البیتی حامدن، انہوں نے کیا کہہ دیا، فی ہی کہہ دیا، فی ہی. اور اس ہی کی ضمیر بیت کی طرف. جی بیتی کی طرف. چلے، ماذا. ضمائر یوز ہی اس لیے ہوتے ہیں کہ اسم کو دوبارہ نہ لانا پڑے. جی اگر پیچھے اسم نہ ہو نا تو پھر ہمیں لازم، اور یہاں پہ دیکھیں کوئی پیچھے اسم نہیں تھا تو ضمیر نہیں لائی یہاں پہ، ہے نا؟ یہاں پہ جی ضمیر نہیں لائی کیونکہ پیچھے کوئی اسم نہیں تھا جس کی طرف ضمیر کو بھیجتے، تو اسم لانا جی مجبوری تھی. اب یہاں پہ اسم ایک دفعہ آ گیا تو اب اس کی ضمیر لے آئیں گے، ضروری نہیں ہے ابھی کہ ہم دوبارہ سے بیت کو لائیں. جی صحیح ہے نا؟ فی البیتی حامدن ایسے نہیں کہیں گے، فی ہی حامدن. آگے کیا، بعض فی الحقیبتی. ماذا فی الحقیبتی. ماذا اس میں مبتدا ہے، Mm-hmm. اور فی الحقیبتی مرکب جاری خبر. ٹھیک ہے، ویری گڈ. آگے فیہا. اور فی ہا اس میں، اور ہا مؤنث ضمیر. کتابی میری کتاب ہے، و قلمی میرا قلم ہے، و دفتری میری بک. نہیں. تو اس کو شروع میں کیوں لاتے ہیں، خبر کو مقدم کیوں لا رہے ہیں، اپنی جگہ پہ کیوں نہیں لا رہے، یہاں پہ لے آتے ہیں. زور زور ڈالنے کے لیے، ہاں، emphasize زور، کرنے کے لیے. یعنی اس میں کمرے کی بات ہو گئی، کمرے کو پہ زور ڈالا جا رہا ہے. اس جی کمرے میں یعنی میری ہوں کتاب ہے، میرا قلم ہے، اور میری کاپی ہے، نوٹ بک ہے. تو پھر جی ہم کیا کرتے ہیں، اس کو پہلے لے آتے ہیں. کیونکہ ہم نے زور کس حقیبتی پہ تو دینا بیگ کو بولتے ہے، ہم نے زور کس پہ دینا ہے، اس پہ دینا ہے. ہیں، بیگ کے اوپر ہی. کتابی قلمی دفتری پہ زور نہیں دینا، زور دینا ہے بیگ کے اوپر. جی ماذا فی الحقیبتی کا میننگ کیا ہوگا؟ what is in the اس bag. بیگ. ہاں، ماذا کا ہاں مطلب ہی ورڈ ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ماں کا جی مطلب ہی ہوتا ہے. لیکن ماذا ہوتا ہے کیا، کچھ، یعنی ایک چیز سے زیادہ کچھ ہونا، تو ماذا بولتے ہیں. من فی السیارتی. من فی السیارتی، من مبتدا، فی السیارتی خبر، اور فی ہا مرکب جاری ہے، اور ہا مؤنث ضمیر ہے. ابی و امی و اخی و اختی. اب اخیوہ. ابھی میرے ابو امی اور میرا بھائی اور میری بہن. گاڑی میں کون ہے، تو فی ہا گاڑی میں، ٹھیک ہے، اس میں ہوں ابھی اور وہ، ٹھیک ہے. آگے. مؤنث کی وجہ سے حال ہے صحیح. اب من یہاں پہ فی یہ من. فیہا جی، مجھے یہ یہاں پہ بتانے یہ کی فیہا. کوشش کر رہے ہیں کہ خبر مقدم بھی آ سکتی ہے، اور جار جی مجرور جدھر بھی ہوگا خبر ہی بنے گا، چاہے بعد میں ہو شروع میں ہو. جی اور یہ شبہ جملہ من. خبر ہے دیسی طریقے سے. آگے. جی جی شبہ جملہ خبر، کیونکہ جار مجرور شبہ جملہ خبر بنتا ہے. ہم اس مرکب اضافی بھی شبہ جملہ خبر بنتے ہیں نا کبھی کبھی. نہیں، وہ نہیں ہوتے، ظرف مضاف الیہ ظرف شبہ جملہ. مضاف ہے، سوری، ہاں توبہ. ظرف مضاف ہے وہ بھی شبہ جملہ خبر بنتے ہیں. لیکن کچھ بھی سیکھنے کے لیے نا 3 چیزیں میں آپ کو بتاؤں بہت ضروری ہے. ایک انسان، ایک مسلمان ہونا یا مومن ہونے کے لیے 3 چیزیں بہت ضروری ہیں.
سب سے پہلے علم کا سیکھنا. اقرا بسم ربک الذی خلق، علم نافع. ٹھیک ہے نا؟ علم نافع جو آپ کی آخرت میں آپ کو فائدہ دے، دنیا میں بھی فائدہ دیتا ہے. علم نافع سیکھنا ہے. دوسری چیز جو ہے کہ اس کے اوپر عمل کرنا ہے. عمل کے بغیر علم بیکار ہے، وبال ہے. عمل کرنا ہے. تیسری چیز کیا ہے کہ اس آپ کے عمل میں اخلاص ضروری ہے. اخلاص کیا ہوتا ہے؟ صبر سے نہیں، اخلاص صبر نہیں ہوتا. خشوع اخلاص نہیں، اخلاص کا خشوع مطلب ہے خضوع خالص اللہ کے لیے. ریاکاری والا کوئی عمل ہوتا ہے وہ تو ادھر ہی رہ جاتا ہے نا. اس کی دعا بھی سکھائی گئی ہے نا. اخلاص عمل کے لیے دعا بھی سکھائی گئی ہے، آپ کو یاد بھی ہونی چاہیے. ہم انشاءاللہ ابھی وعملا میں خود متقبلا والی. نہیں، وہ والی نہیں ہے. اخلاص والی ایک اور الگ دعا ہے، میں آپ کو بھیج دوں گی آج گروپ میں. تو علم نافع سیکھنا، رات کو تھوڑی دیر کے لیے علم نافع سیکھنا. رات کو جیسے آپ 100 نفلوں کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں نا، تو وہ تھوڑی دیر کا سیکھنا آپ کے 100 نفلوں سے بہتر ہے. یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما کے گئے. جی حدیث میں بھی. کیونکہ جب آپ 100 نفل پڑھتے ہیں اور بغیر علم کے پڑھتے ہیں تو آپ کے کوئی کسی کام کے نہیں ہوتے. وہ آپ نے اپنے رب کو ہی نہیں پہچانا. علم ہمیں معرفت دیتا ہے اللہ تعالیٰ کی، اپنے رب سے ملاتا ہے، ہمیں پتہ چلتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ رب کی معرفت ہوگی تو جو نماز پڑھیں گے نا، پھر آپ کو سجدہ کرتے ہوئے مزہ آئے گا، رکوع کرتے ہوئے بھی مزہ آئے گا. جو پڑھیں گے وہ بھی سمجھ آ رہا ہوگا نا. مسلمان کیوں اتنی گراوٹ جی کا شکار ہے؟ کیونکہ انہوں نے علم نافع حاصل ہی نہیں کیا. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ایک طلاق بھی بیوی کو دے سکتے ہیں. ٹھک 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 3 طلاقیں دے کے فارغ کر دیتے ہیں. اور یہ بھی نہیں ہاں پتا نہیں کہ دے سکتے ایک ہی. ان کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ 3 دے دیں تب بھی ایک ہی گنتی میں آتی ہے. گنتی میں ایک ہی ہوتی ہے، کیونکہ ایک ہی آپ نے ابھی نشست ایک ہی میں. بار پہلی بار اس میں آپ کے پاس چانسز ہے. تو وہ گھروں کے گھر اجڑ رہے ہیں. بات لمبی ہو جاتی ہے میری، تو یہ 3 باتیں لکھ لیں. علم نافع نمبر 1 سیکھنا ضروری ہے، فرض ہے. اس پہ عمل کرنا فرض ہے، اور اس میں اخلاص ہونا فرض ہے. ریاکاری والا آپ نے کچھ بھی بتا دیا سب کو. اخلاص ہونا چاہیے. اور پھر اخلاص میں ایک اور چیز بھی آتی ہے کہ وہ سنت، قرآن و سنت کے مطابق ہو. قرآن پلس سنت کے مطابق ہو. ٹھیک ہے نا؟ اس عمل صالح کی یہ 2 چیزیں ضروری ہے نا. اخلاص کا مطلب یہاں عمل صالح ہے. ٹھیک ہے نا؟ عمل تو میں نے لکھ دیا ہے یہاں پہ. اخلاص میں یہ اخلاص اور قرآن و سنت پہ عمل، یہ عمل صالح کی تعریف ہے، صرف اللہ کے لیے. اور قرآن اور سنت جو بدعت والا عمل ہے، چاہے آپ ساری رات لگے رہے، سارا دن تسبیح پڑھتے رہے، اگر وہ بدعت ہے تو وہ آپ کو جہنم میں ہی لے کے جانے والی ہے. گمراہی ہے وہ. ہر جمعے کے خطبے میں کیا پڑھا جاتا ہے؟ ہر نکاح کے خطبے میں پڑھا جاتا ہے کہ بدعت گمراہی ہے، جہنم میں لے کے جانے والا. تو عمل کو دیکھنا ہے جو بھی آپ کر رہے ہیں اس میں ایک تو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کریں. اللہ کو پتہ لگ گیا تو کوئی ضرورت نہیں لوگوں کو بتانے کی. قرآن جو ہے اس کے مطابق ہے کہ نہیں ہے، اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہے. یہ 3 عمل صالح کی تعریف ہو جاتی ہے. عمل بھی کیسا ہو، یہ 3 چیزیں اس میں ہونی چاہیے. اخلاص ہونا چاہیے. ایمان صرف فائدہ نہیں دیتا، ایمان کے ساتھ عمل صالح، یہ 2 چیزیں فائدہ دیتی ہیں. عمل صالح، صالح کا مطلب یہ سارا آگے والا. اور صرف عمل صالح بھی فائدہ نہیں دیتا اگر ایمان نہ ہو. عمل صالح کرنے والے بہت لوگ ہیں دنیا میں، لیکن ایمان نہیں ہے تو اس کا دنیا میں ہی فائدہ ہوگا، آخرت میں فائدہ نہیں ہونے. اور صرف ایمان لا کے عمل نہ کرنا بھی کوئی فائدہ نہیں دیتا. ایمان اپنی تصدیق چاہتا ہے نا، جی ثبوت چاہتا ہے. تو وہ پھر آپ جو عبادات کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، زکوٰۃ، حج، ٹھیک ہے، اور صدقہ خیرات، اور پھر جہاد، یہ سب کیا ہے؟ ابھی ہم علم سیکھ رہے ہیں نا، تو علم سیکھنا جہاد ہے، جی کوشش ہے. علم سے ہی اپنے نفس پہ قابو پا سکتے ہیں، شیطان پہ قابو پا سکتے ہیں. ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارا دشمن ہمارا شیطان ہی نہیں ہے، ہمارا نفس بھی ہے.
اس سے بڑا اندر بیٹھا ہوا ہے. یہ رمضان میں کیوں گناہ ہوتے رہتے؟ اس لیے ہوتے ہیں نا کہ ہم نے نفس کو صحیح نہیں کیا. ہم نے شیطان تو قید ہو گیا لیکن نفس ہمارا ابھی تک ویسے ہی ہے. تو لوگ جو سلف صالحین تھے وہ پہلے ہی رمضان آنے سے پہلے رمضان کی تیاری شروع کر دیتے تھے اور اس کو ٹیم کرتے تھے اندر والے نفس کو کہ یہ رمضان میں ہمیں تنگ نہ کرے، ہمارے روزے اچھے ہو. ٹھیک ہے نا. تو من فی المسجد الجامعتی الانا، تو اس میں من مبتدا ہو جائے گا اور باقی یہ جو منتدى في المسجد الجامعة الآن یہ في پوری سے خبر ملٹیپلائی ہو کے سب مرکب جاری ہے خبر متعلق مسی ویسے خبر تو جو مسجد الجامعہ تھی یہ مضاف مضاف الیہ ہے نا، لیکن اس سے ملنے کے بعد یہ اس کا پورا مجرور بن جائے گا نا پورا مجرور جے. بن اور جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا اور مجرور مس بن گیا. الآن ظرف تو یہ من مبتدا ہو گیا. ٹھیک ہے، جی اور یہ خبر بن جی گئی. ما فی ہی احد، کون ہے مسجد جا، اس کا مطلب کیا ہوگا؟ جملے کا ترجمہ کرے. کون مسجد جامع مسجد میں ہے؟ مس الآن کا یہ یہاں تو پہ ظرف ہے جامعہ، نا. جسٹ ناؤ. یہاں پہ جامعہ کا مطلب یونیورسٹی ہے. یونیورسٹی ہے، اچھا ہاں، یونیورسٹی اچھا کی مسجد. اچھا مسجد فی میں سمجھی کوئی مسجد الجامعتی، یونیورسٹی کی مسجد میں اب کون ہے، اس وقت کون ہے. Who is in the university mosque now. ہاں جسٹ ناؤ. تو اب وہ جی کہہ رہے ہیں ما فی ہی احدن، تو ما کیا بن جائے گا اور فی ہی احدن کیا بن جائے گا؟ یہ مس ما جملہ ہے. مبتدا ما اور مبتدا فی ہی خبر، احدن کس کے لیے؟ مفرد کوئی بھی نہیں ہے، یعنی اس میں کوئی بھی نہیں ہے. احد کوئی بھی اچھا ماں تو جو نہیں بنے گا نا مبتدا، ماں تو حرف نافیہ ہے. ما نفی کے لیے کریں تو فی ہی کیا بن جائے گا؟ خبر مقدم بن جائے گی اور یہ مبتدا مؤخر بن جائے گا. ما نفی کے اچھا لیے، ما اس وقت حرف ہے، اس کو مبتدا نہیں بنا سکتے کیونکہ وہ اچھا نفی کے لیے آ رہا ہے. صحیح. وہ نفی کے لیے آ رہا ہے. ہوں. ما تو مس فی اس میں ہی آ رہا پتہ ہے. کیسے چلے گا کہ ماں نفی کے لیے آ رہا ہے؟ نفی کا معنی دے رہا ہے نا. اچھا اور یہ مطلب فی ہی کانٹیکس. فی ہی آپ کی خبر مقدم بنے گی اور احد مبتدا مؤخر نکرہ ہی ہوتا ہے نا. ہاں جی صحیح، مبتدا کلیئر ہو گیا؟ مؤخر نکرہ. جی سمجھ تو آ مس گئی یہ جو ماں. بولے. مس الآن جو ہے وہ ظرف ہے، الان ظرف ہے، وہ زبر آ رہی ہے نا ظرف اس میں. مکان. نہیں، ٹائم، ظرف اچھا زمان. تمام. الانا نو ہے نا، جسٹ نو، ٹائم ہے نا، جگہ تو نہیں ہے نا. اچھا صحیح جی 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 جی. ٹائم کا معنی دے رہے ہیں نا. یہ مسجد جو ہے نا یہ ظرف مکان ہے، یہ بھی مسجد مفعل کے وزن پہ، مفعلن کے وزن پہ. صحیح. صحیح اور ہے. جو مس جی یہ ماں کا مجھے تھوڑا سا پوچھنا تھا کہ آپ نے بتائیں کہ جو ماں ہے یہ کبھی بھی مطلب کہ خبر اور جو مبتدا ہے نہیں بن سکتا، اور ماں جو کا مطلب فی. 3 مطلب ہوتے ہیں. ماں کا مطلب ہوتا ہے کیا، ماں کا مطلب ہوتا ہے نفی کے لیے جیسے یہاں پر آ رہا ہے، ماں کا مطلب ہوتا ہے جو، موصولہ. موصولہ، اللہ زی کے معنی. تو اب یہاں پہ کیا بھی معنی نہیں ہے، جو بھی نہیں ہے. جب کیا معنی ہو اور جو معنی ہو تو اس وقت وہ اسم ہوتا ہے، اور جب وہ جی نفی کے معنی میں ہو تو پھر وہ حرف ہوتا ہے. صحیح ہے. جی جی اب یہ حرف ہے تو حرف کو تو مبتدا نہیں بنا سکتے نا، کہ جی بنا سکتے ہیں. مبتدا ہمیشہ نون ہوتا ہے. خبر کیا ہوتی ہے؟ وہ خبر آپ کی مرکب جاری بن سکتی ہے، مفرد بھی بن سکتی ہے، اس کی ٹائپس ہیں. ٹھیک ہے. جی تو یہاں پہ یہ حرف نفی ہے، یہ یہاں پہ. صحیح. جی چلے جی اگلا جملہ پڑھیں. من فی هذه الغرفة، من مبتدا فی هذه الغرفة. خبر. جار مجرور بن گیا. ٹھیک ہے، جار مجرور بن کے جملہ خبر خبر، قائم مقام مرکب خبر. جاری اور جی فیہا کیا ہے؟ فی ہا مرکب فی جی ہاں مرکب جاری. مرکب جاری بن کے خبر مقدم. اور جی المدیرو کیا ہے؟ یہ مبتدا مؤخر مبتدا بن گیا. مؤخر.
المدیر. تو دیکھیں وہ بتا رہے ہیں کہ مبتدا آپ کا معرفہ بھی ہو سکتا ہے، خبر آپ کی خبر تو نکرہ نکرہ بھی ہی ہوتی ہے. اب ہو سکتی مبتدا ہے، مبتدا معرفہ بھی ہو سکتی ہے، مبتدا بھی نکرہ ہو سکتا ہے اور مبتدا معرفہ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے خبر نا. معرفہ بھی ہو سکتی ہے، ایسا؟ ہاں تو یہ کوئی پکا رول نہیں ہے. تو ایک ہوتا ہے رول اور ایک ہوتا ہے اس کا ایکسیپشن. تو ایکسیپشن میں جو چیزیں آتی ہیں ان کو بھی یاد رکھنا ہوتا ہے، وہ بھی ویسے ہی ضروری ہے. جیسے مبتدا اور خبر کیا ہوتے ہیں؟ دونوں مرفوع ہوتے ہیں، لیکن مرفوع، ایک معرفہ ہوتا ہے ایک نکرہ ہوتا ایک ہے نا. نکرہ، جی لیکن اس کے الٹ بھی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، جی خبر معرفہ بھی ہو سکتی ہے اور مبتدا. اب یہ بھی اقرا ہی ہے اس میں احبو. ہاں یہ بہت ضروری ہے، یہ سب جگہ احبو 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 ہی آ رہا ہے. اور احبو کا فائل کیا ہوگا؟ انا. کہاں سے پتا انا چلا؟ میں، یہاں سے پتا چلا. ہم، اور یہ حمزہ، فعل اور فائل بن گیا تو یہ مفعول ہی بنے گا نا. جی پھر اسی طرح آپ اس کو فعل اور فاعل اور اس کو مفعول بنائیں گے. اب دیکھیں یہ جب تک یا متکلم کی طرف مضاف ہو رہا تھا تو زبر نظر نہیں آ رہی تھی مفعول کی. لیکن جیسے ہی آپ کا یا متکلم ہٹا تو آپ کی زبر نظر آ گئی مفعول کی. یہاں بھی نظر آ رہی ہے جی کیونکہ یا متکلم کی طرف مضاف نہیں ہو رہا. جی تو یہ آپ کو زبر نظر آ گئی ہے مفعول کی یہاں بھی اور یہاں پہ. یہ مرکب توصیفی بن کے آپ کا مفعولن بھی ہی بن رہا ہے، مفعول بن رہا ہے. اس میں انا ضمیر ہے، اس میں انا فاعل ہے اور اللہ مفعول ہے. احبو میں انا فاعل ہے، اخی جو ہے وہ اختی. اور پھر یا متکلم آ گئی، پھر وہ زبر غائب ہو گئی. زبر جو ہے وہ نیچے کھینچ لی یا نے. اس کے بعد احبو استاذی. اب اس میں بھی یا متکلم کی طرف مضاف ہو رہا ہے تو یہ استاذہ تھا اور یہ کیا ہو گیا؟ استاذی ہو گیا. اور جی، تو یہ میں فعل اور فاعل آپ میرے نے استاد سے، میں اپنے استاد سے محبت کرتا ہاں ہوں. ہاں احبو استاذی. احب النبیہ، نبیہ پہ آپ کو زبر نظر آ گئی کیونکہ یہ کیا ہے؟ یا متکلم کی طرف مضاف نہیں ہو رہا. میں محبت کرتا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اپنے نبی سے نہیں آ رہا. اگر اپنے نبی سے ہوتا نا تو پھر زیر ہی ہوتا، جی نبی جی ہوتا. نبی جی ہوتا. صحیح ہے. تو یہ چیزیں اب اس میں تھوڑے سے پوائنٹس ریمبر دیکھ لیتے ہیں. فی ہی مینز ان اٹ. ہو از ان دس ہاؤس. من فی البیت. فی ہی ابی و امی. دیر آر مائی فادر اینڈ مائی مدر. اس کے بعد فی ہا بتایا جا رہا ہے. فی ہی کیوں فیمنن تھا؟ کہ بیت کی وجہ سے. پھر فی ہا کیوں ہے؟ کہ وہ عرفہ کی وجہ سے. اس کے بعد احبو میں وہ بتا رہے ہیں احبو مینس آئی لو آئی لائک. دونوں لفظ بول سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. لو بولنا ہو تو لو بول دیں، لائک بولنا ہو تو لائک بول دیں. اس کے بعد کیا ہے آپ کا؟ مائی بردر اینڈ سسٹر. یہ ہو گیا منصوب. منصوب کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اٹ ٹیکس. اس کے اوپر فتح ایڈنگ ہوتی ہے. یہاں سے پڑھیں تھوڑا سا عائشہ. the objective of verb is The object of a verb is in the accusative case. Mansubun takes a ending, but it does not appear in a noun which has the possessive pronoun of the first person singular attached to it. Here are some examples of the object without the possessive pronoun of the first person. یہ فرسٹ پرسن کے ساتھ جب وہ آئے گا یا متکلم کے ساتھ تو پھر آپ کو یہ زبر نظر نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. یہ آ ساؤنڈ آپ کو نظر نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. جی فائل جو ہوتا ہے وہ او ساؤنڈ لیتا ہے نا. اور یہ آ ساؤنڈ لیتا ہے. اچھا جی اوہبو کا مطلب ہے، اب یاد رکھیے گا، انا. اوہبو. یوہبو کا مطلب ہے ہوا یوہبو. اور توہبو کا مطلب ہوتا ہے انتا توہبو. اور نحبو کا مطلب ہوتا ہے نحنو نحب، ہم محبت کرتے ہیں نحنو. تو یہ ہو گیا میں سے احبو منسوب پر نہیں رسول آ رہی. اللہ. اب یہ مرکب اضافی بن کے مفعول بن رہا ہے. اعراب آپ کو مرکب مفعول کا کہاں نظر آئے گا؟ مضاف پہ نظر آئے گا. ٹھیک مس ہے. مجھے جب یہ جی منسوب والی بات نہیں آ رہی سمجھ. ہاں منصوب والی کیوں نہیں آ رہی؟ مفعول جو ہوتا ہے آلویز منصوب ہوتا ہے، فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے. فاعل کیا ہوتا ہے؟ فول جس کے اوپر ہاں. جو اگر کام یہ کر رہا ہے. اگر یہ فاعل بن رہا ہوتا تو یہ دمے کے ساتھ ہوتا. ٹھیک ہے نا. جی
अगर ये मफूल बन रहा है तो इसके ऊपर जबर आएगी, फतह आएगी, आ साउंड आएगी। हम्म यहाँ पे भी ऐसे ही है, रसूला आ साउंड आ रही है। ये फेल और फाइल है, ये मफूल है। उहिब्बु रसूलुल्लाही, रसूल अल्लाह की है, ये जबर है। आ साउंड आ रही है ना, रसूल अल्लाही, रसूला, तो ये आपका मफूल ही बनेगा। अगर ये रसूलुल्लाह ही होता तो ये फाइल बनता। ऐसा ही है ना, समझ आई या नहीं आई? मफूल के ऊपर हमेशा इस जबर फाइल पे आती है। जेर आएगी। मिस हाँ, अगर फाइल होगा तो उसके ऊपर जेर आएगी, और मफूल फाइल पे, होगा तो जबर आएगी। फाइल कब मतलब मजरूर, जबर आएगा मंसूब। फाइल कब मजरूर होता है, मुझे ये बताएं। फाइल हमेशा मरफू होता है, चाहे वो जमीर फाइल बन रही हो, चाहे वो आपका इस्म जाहिर फाइल बन रहा हो। फाइल जी, कुल्लू बस यही फाइल, कंफ्यूज हो रही थी। कुल्लू फाइल मरफून, और कुल्लू मफूलन मंसूबन, यानी सारे के सारे मंसूबुन। मफूल मंसूब होंगे। जब आप जबर देखेंगे ना मुजाफ पे, तो पीछे फेल होगा तो आप इसको मफूल बनाएंगे, फाइल नहीं बनाएंगे। हम्म, सही है। अब आ गया मिस समझ। हाँ, जी अब मिस, अब आ यहाँ पे गया। जबर आ रही है तो ये भी क्या बनेगा, ये मौसूफ और ये ये सिफत है, मफूल। तो ये क्या है, दोनों मिल के मफूल बनेंगे। लेकिन एराब कहाँ पे शो होगा, यहाँ पे शो होगा। ये तो फॉलो करता है ना उसको, ये जी जी फॉलो नहीं कर रहा था तो इसके नीचे जेर आ रही है, ये मिस, फॉलो नहीं मरकब कर। में तौसीफी है ना ये, हाँ तो, मौसूफ को फॉलो हाँ, करता है। अब यहाँ पे आगे देखें, तुहिब्बू का वो बता रहे यू लव, इसमें आप, ये आ अलग है, ठीक है, इस अला को अलग करें, ये क्वेश्चन के क्या लिए ये है। वाला? ये वाला, जी, ये वाला आ जो है ये क्वेश्चन वाला नहीं है, ये अना जमीर मैं वाला वाला है, ये। ये मैं वाला है, जी, ठीक है। ये वाला अल्लाह के, ये क्या तुम मोहब्बत करते हो अल्लाह से, तो इसमें तुहिब्बू का मतलब अल्लाह। है अंता, जी, अंता, अच्छा। क्या तुम तुहिब्बू आ गया ना, शुरू में ता आ गया तो अंता जी, होगा। ता आ गई मिस। तो तुहिब्बू अच्छा मिस, क्या मुझे एक तुम, सवाल पूछना था। पूछे, इसमें ये पता कैसे चलेगा कि ये तो हिब्बो जो है ये हिया वाला है पता या चल, अंता वाला है? पता चल जाएगा, जब आएगा ना पता चल जाएगा। अभी तो आपको पता चल गया मफहूम। ना ये अंता वाला है, जी, जी पता चल आगे। गया ना, अभी आपने हिया वाला डाउट तो नहीं हुआ ना आपको। नहीं मिस, वो कॉन्टेक्स्ट से पता चल जाएगा। हाँ, वो कॉन्टेक्ट से पता चल रहा है, जब हिया सही वाला होगा ना तो वो भी पता चल जाएगा। सही है। तो अभी तो तुहिब्बु सही। अंता वाला आ रहा है, जैसे आपको मुस्लिमीना, मुस्लिमीना का पता चल जाता है ना, वो नस्बी जरी हालत एक ही होती है, लेकिन आपको कॉन्टेक्स्ट में पता चल जाता है यहाँ मजरूर हो रहा है, यहाँ जी, मंसूब हो रहा है। तो बिल्कुल इसकी बिल्कुल फिक्र ही ना करें, ठीक है। डू यू लव सही। योर लैंग्वेज अतुहिब्बु लुगतका, जबर आई ना, लुगत तक। मुजाफ मफूल। मुजाफ किया, हम्म तो ये मफूल बनेगा। यहाँ भी अल्लाह पे, या मुफरद, तो मफूल मफूल। मुफरद है, यहाँ मुरक्कब है। मन तुहिब्बु, whom डू यू लव, ठीक है ना, तुहिब्बु आया है, यू, अंता, तुहिब्बु का मतलब है अंता, तुहिब्बु, उहिब्बु का मतलब है अना उहिब्बु। तो इसका क्या है, होम डू यू लव, व्हाट डू यू लाइक, माजा आएगा। अब ये इंसानों के लिए, माजा चीजों के लिए होता है, उसके लिए फिर लाइक का लफ्ज यूज होगा, लव का नहीं होगा। किस, लव आएगा इंसानों के लिए, टीचर के लिए, अल्लाह के लिए, रसूल के लिए, वो क्या आएगा, मन आएगा। माँ के लिए, बाप के लिए, भाई के लिए, बहन। माजा आएगा चीजों के लिए, माजा तुहिब्बु, व्हाट डू यू लाइक, तुम्हें क्या अच्छा लगता है, तो उसके जवाब में आप बताएंगे। इन इंग्लिश द आ, वर्ड एंड इज यूज्ड ओनली बिफोर द लास्ट वर्ड। इंग्लिश में क्या होता है कि जो एंड यूज होता है वो कॉमे लगाते जाते हैं और आखिर में एंड लगा देते हैं। लेकिन अरबी में क्या होता है, बट इन अरबिक इट मस्ट बी यूज्ड ऑल थ्रू, एंड हर लफ्ज के बाद आपको वाव लगाना पड़ता है। अन्ना तो हिब्बू अबी व उम्मी व अखी व उख्ती, तो वाव सारी जगह पे आ रहा है ना। इंग्लिश और उर्दू में ऐसे नहीं होता, उर्दू और इंग्लिश में कॉमे लगाते जाते हैं और आखिर में और लगा देते हैं या एंड लगा देते हैं। बात समझ आ गई। जी मिस यहाँ पे जो माजा तुहिब्बु है इसके अंदर माजा ये खबर मुकद्दम बनेगा और तुहिब्बु मुब्तदा।
नहीं, तो हिब्बू फेल है, वो कभी मुब्तदा नहीं बन सकता, मुब्तदा हमेशा इसम होता है। ये जी। भी हमेशा खबर ही बनता है, जुमला फेलिया। जुमला फेलिया कभी मुब्तदा नहीं बन सकता। जहां आपने लिखा है ना जार मजरूर और जर मुदाफिल है, ये हमेशा हम्म, खबर बनते हैं, वहां पे जुमला फेलिया भी लिख लें। जुमला हमेशा खबर बनता है, ठीक है। जी। जी। और यहाँ पर क्या है, जुमला इसमिया होगा तो उसमें हम थोड़ा बहुत कर सकते हैं, लेकिन फेलिया में तो बिल्कुल जैसे जार मजरूर को भी नहीं कर सकते ना, मुब्तदा नहीं हम्म, बना सकते, इसी तरह इसमें। और माजा को जी। क्या बनाएंगे, मुब्तदा ही बनाएंगे। ठीक। ठीक है, पक्की बात है। जी। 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 सही है, चलिए अब दस सानी आई। शुरू करेंगे नेक्स्ट इंशाल्लाह, ईद के बाद ही जी। होगा, अभी 2 अप्रैल के बाद। जी। जो भी नेक्स्ट संडे आएगा ना, फिर ये संडे संडे यही किताब रखेंगे, और बाकी दिनों में कुरान को ही कोशिश करेंगे, और बाकी जो हमारी मदीना बुक 4 भी चल रही है ना साथ साथ, उसको भी पढ़ना है। और अभी छुट्टियों जी। के बाद मैंने, ईद के बाद मैंने बुक 8 भी शुरू करवानी है, मदीना बुक 8 एडवांस लेवल वाले, उनकी आखिरी किताब रह गई है, वो पढ़ानी है। तो इंशाल्लाह जी। चले, जज़ाकुमुल्लाह खैरन हाँ। कसीरा, बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। बोलिए। जज़ाकिल्लाह खैरन। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिस, हम्म मेरा एक सवाल था, हम्म बुक 1 में से, उसमें से हम्म मुझे एक चीज समझ नहीं आई, जहाँ पे हमने अल्लज़ी का यूज किया था ना, हम्म अलबैतुल कबीरु हम्म अल्लज़ी फी ज़ालिका शारिई हम्म, लिल वज़ीरी। तो यहाँ पे मतलब कि आपने बताया था ना कि जो ये पूरा है, हाँ अल्लज़ी फी ज़ालिका शारिई लिल वज़ीरी, ये पूरा उसका मतलब हाँ, जो अल कबीरु ये मासूफ है, और ये लिल पूरा उसकी आखिर में सिफत। लिल वजीरी है ना, जी। लिल वजीरी जार मजरूर बन रहे हैं ना। जी, इसकी तो, मुझे समझ नहीं आई थी कि तो ये क्या यहाँ लाइन बनेगा। लगाए ना, ये खबर बनेगा, बाकी पूरा सब मिलके मुब्तदा बनेगा। जी, पहले पूरा ही मुब्तदा अल्लाह जी बनेगा। से पहले पहले जो है वो मौसूफ बनेगा, ठीक जी। है, और उसके बाद जो बनेगा वो सिफ्त बनेगा, जी। ठीक है। अब ये दोनों मिलके मुब्तदा बनेंगे, और ये खबर जार मजरूर जाए, ये आपकी खबर बन जाएगा। फिर मुब्तदा जी। प्लस खबर जुमला इसमिया बन जाए। ये बाकियों की तरह जी। ही है, बस आपको इसमें थोड़ी कंफ्यूजन कि जार मजरूर तो ये तो खबर ही बनता है ना, लाइन यहाँ लगेगी, जी। ठीक है ना। वो जो भी है वो वजीर के लिए है, ठीक है ना, जी। वजीर के लिए, जी। बिलोंग्स टू वजीर कर देंगे ना, जी। ठीक है। अब समझ आ गया जी, इसकी। एक और भी है यहाँ पे। हाँ बोले। ये वाला तो मुझे समझ आ गई। अत्तालिबु الذي خرج من الفصل الآن من इंडोनेशिया। तो मिन इसमें मिन दो मिन है ना। इंडोनेशिया, वो भी तो जार में जरूरी बन रहा है ना, तो वहां भी यही जी। लाइन लगेगी, ठीक है। मिन, उस पूरे जी, के बारे यहाँ में पर। खबर दी जा रही है कि ये वो इंडोनेशिया से है। जो भी पीछे है वो भी सही। मौसूफ से बनेगा। सही। उसको उसको जी, आप मुझे अकेले समझ आ गया। मुब्तदा नहीं बना सकते, मौसूफ बनाएंगे, फिर अल्लाह जी और ये सिफ्त बनेंगे। अगर पीछे मौसूफ है तो इसम मौसूल, और मैं बता रही थी ना 8 चीजों के मुतालिक होते हैं, तो इसम जी। जी। मौसूल और सिला मिलके सिफ्त बनेंगे, ठीक है, किसकी, सही। मौसूफ के पीछे। तो मौसूफ सही और तो जो। सिफ्त मिल के मुब्तदा बनेंगे, और फिर ये खबर हम्म, बन जाएगी। सही। सही सही हो गया जी। समझ चलो। आ गई, क्योंकि क्योंकि एक तो उसका मुताले की फेल बनेगा ना, खारजा का मिनल हम्म, फसली आना। हम्म। और ये जो है नेक्स्ट वाली जो आजर मजरूर है, ये मतलब खबर बन जाएगा, और पिछला बस आप जितना खबर पे पार्ट है वो। निशान लगाएं, उस खबर को अलग कर दें, बाकी पूरे को मुब्तदा बना दें, जो भी है उसमें यही सही। मौसूफ और सिफ्ती बनेगा, और कुछ नहीं बनेगा, क्योंकि इसके अलावा मैंने अभी तक कुछ पढ़ाया नहीं है आपको, मौसूफ सिफ्ती बनेगा। सही है। जी। हाँ। जी, और यहाँ आप पर। ऐसे कीजिएगा, मुझे थोड़ा पिक्चर लेके देख दीजिएगा उसकी, उस पार्ट की, फिर मैं आपको और ज्यादा कंफर्म कर दूँ, मे बी मैं चलिए, कहीं सही है। कुछ करूँ। लेकिन जो मैंने बताया ना, अपने खबर को अलग करना है, हम्म। वो जार मजरूर खबर ही है। लिल वजीरी या हम्म। लिल अभी जो आया था वो, जो भी है वो खबर ही जी। जी। बनेंगे। जार मजरूर हमेशा खबर बनती है, उससे पीछे मुब्तदा है, पूरा मिलके जुमला सही। इसमें। क्योंकि फी अमान अल्लाह, ओके, अल्लाह जी। हाफिज। ओके, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज, सबको समझ आ गई सब चीजें, और अच्छी तरह हाँ। लेके चलें, ठीक है। इसमें बहुत सारी चीजें आपकी कवर हो रही हैं, क्योंकि हम कुरान भी कर रहे हैं तफसीर के साथ, और वो भी सारी चीजें हो रही हैं, तो हर जगह हर चीज काम आ रही होती है।
ٹھیک ہے ساری نا, چیزیں انٹر لنک ہے میں انٹر سب لنک تک. ہے, سارے علم قرآن سے نکلتے ہیں اور قرآن تک ہی جاتے ہیں. بالکل. ٹھیک ہے, اوکے فی امان. ٹھیک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.